السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے تلاوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ میں آج آپ سب کے درمیان میں بیٹھی ہوں. انشاءاللہ ہم اس تھوڑے سے وقت میں اپنی زندگی کے سفر کا ایک جائزہ لیں گے. حقیقت یہ ہے کہ جس دن سے ہماری روح پیدا ہوئی اس روز سے ہم ایک سفر کا آغاز کر چکے ہیں. ہم چاہیں یا نہ چاہیں ہماری زندگی کی یہ ٹرین چلتی ہی چلی جا رہی ہے. ایک وقت تھا جب ہم اس دنیا میں نہیں تھے. کنتم امواتن. پھر ایک وقت آیا کہ دنیا میں ہمیں ایک جسم دے کر بھیجا گیا. یہ ہماری چوائس نہ تھی کہ ہم کہاں پیدا ہوتے ہیں. اللہ نے جہاں چاہا ہمیں پیدا کیا, جس ملک میں, جس رنگ, جس شکل, جس زبان کے ساتھ, اور ہم اس دنیا میں آ گئے. یہ بھی ایک مرحلہ ہے. اس کے بعد ایک اور مرحلہ ہے اور ہم دن بدن, قدم بقدم اس مرحلے کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. وہ ہے پھر موت کا مرحلہ جس سے ہم میں سے ہر ایک کو گزرنا ہے. یہ سیکنڈ فیز جس میں اس وقت ہم ہیں یہ ایک ریالٹی ہے اور موت بھی اس سے کچھ کم ریالٹی نہیں.
وہ بھی ہر ایک کو ضرور پیش آ کر رہنی ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر شخص کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. موت ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں دنیا کے کسی بھی دو انسانوں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں. باقی جتنی بھی چیزیں ان کے بارے میں لوگ ایک دوسرے سے ڈیفر کرتے ہیں, لیکن موت آئے گی یا نہیں اس کے بارے میں کسی کو کوئی شک نہیں, کوئی دو اپینین دو رائے نہیں. سب انسانوں کا اس پر اتفاق ہے کہ ہاں ضرور آئے گی. یہ اتنی بڑی حقیقت ہے, اتنی بڑی ریالٹی, اتنی بڑی سچائی ہے کہ جس میں کوئی شک ہے ہی نہیں. ہم اس دنیا میں جس بھی دور میں, جس بھی ایرا میں, جس بھی جگہ پر آئے ہیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ مختلف رشتوں میں پروئے ہوئے ہیں. کہیں خون کے رشتے ہیں, کہیں سسرال کے رشتے ہیں, کہیں رنگ اور زبان کے رشتے ہیں, کہیں اسلام کے رشتے ہیں, اور کہیں پھر انسان ہونے کے رشتے ہیں. ہم سب ایک ماں باپ یعنی آدم اور حوا کی اولاد میں سے ہیں. یہی ہماری پہچان ہے کہ ہم انسان ہیں. ہم ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, تعلق بڑھاتے ہیں, دنیا میں آئے ہیں, دنیا کے مختلف کام کرتے ہیں, اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں. لیکن موت کے بعد کیا ہوگا؟ یہاں آ کر ہر ایک کا انجام مختلف ہو جائے گا. یہاں ایک کنبہ جو آدم اور حوا کی اولاد میں سے ہے, ایک فیملی یعنی انسانوں کی فیملی, پھر بالکل الگ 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 ہو جائے گی. جس طرح دنیا میں ہم اکیلے آتے ہیں, ایسے ہی موت کے بعد پھر بالکل اکیلے ہو جائیں گے. ہر شخص دوسرے سے اجنبی ہو جائے گا, ایک دوسرے کے لیے بالکل اسٹرینجر, کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا. اور یہاں آ کر ہر ایک کا انجام بھی مختلف ہو جائے گا. دنیا میں بھی ہم سب سٹیٹس کے اعتبار سے, شکل صورت کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں. کچھ ہم میں کامن گراؤنڈز ہیں اور کچھ اختلافات ہیں, لیکن مرنے کے بعد تو ہر شخص کا الگ الگ مقام ہوگا, الگ الگ درجہ ہوگا, الگ الگ گریڈ ہوگا, الگ الگ سٹیٹس ہوگا. اور ہر ایک کس کے مطابق کہاں ٹھہرایا جائے گا, وہاں نہ رنگ دیکھا جائے گا, نہ زبان دیکھی جائے گی, نہ مال دیکھا جائے گا, نہ شکل و صورت دیکھی جائے گی, نہ کسی کا حسن کام آئے گا. وہاں تو دیکھا جائے گا کہ دل کیسا لائے ہو, عمل کیسے لائے ہو. اور یہ ایک اتنی بڑی حقیقت ہے کہ جس کے بارے میں کسی مومن کو کوئی شک نہیں. ہاں جن کا ایمان نہیں, وہ موت کے بعد پیش آنے والے واقعات اور حالات کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے اما یتساءلون, یہ کس چیز کے بارے میں ایک دوسرے سے پوچھ گچھ کرتے ہیں, سوال جواب کرتے ہیں, ایک دوسرے سے ڈسکشن کرتے ہیں. عن النبا العظیم, اس بڑی خبر کے بارے میں. الذی هم فیہ مختلفون, وہ جس کے بارے میں وہ اختلاف کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ مرنے کے بعد کی زندگی ہے ہی نہیں. لوگوں کی ایک بہت بڑی اکثریت, اور اب تو مسلمان گھرانوں میں ایسے بچے پیدا ہو گئے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ تم ہر وقت موت کی باتیں کرتے ہو, موت بہت کچھ نہیں, بس انسان جیتا ہے اور مرتا ہے اور بس ختم ہو جاتا ہے جس طرح. کچھ لوگ تو یہ یقین رکھتے ہیں, کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جانے کے بعد پھر آتی ہے, اور جیسے حال میں جاتی ہے اسی طرح پھر کسی اور چیز میں لوٹ کر آتی ہے, اور ان کے اپنے اختلافات ہیں. کچھ یہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہماری روح خوش ہوگی یا پھر غمگین ہوگی. لیکن ہم اہل ایمان کیا کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی کا اگلا مرحلہ شروع ہوگا, نیکسٹ فیز میں چلے جائیں گے, اور وہ مرحلہ قبر کا مرحلہ, برزخ کا مرحلہ, ویٹنگ پیریڈ, ٹرانزٹ ٹائم, جس میں انسان اسی درجے پر, اسی جگہ پر رکھے جائیں گے جس طرح ان کی دنیا کی زندگی ہوگی. عمل کے اعتبار سے کوئی اکانومی کلاس میں ہوگا, کوئی بزنس کلاس میں, اور کوئی فرسٹ کلاس میں. وہ ایک ویٹنگ پیریڈ ہے جس کا اصل علم اللہ ہی کو ہے کہ کب تک انسان ویٹ کرے گا, لیکن وہ بھی زندگی کا ایک فیز ہے جو گزر جائے گا. اس کے بعد نیکسٹ فیز میں انسان داخل ہو جائے گا, اور وہ ہے حشر کا مرحلہ, قیامت کا دن, حساب کتاب کا دن, اعمال کے تولے جانے کا دن, جزا اور سزا کا دن. اور
اس دن کے اختتام پر ہم سب کا ریزلٹ سامنے آئے گا اور ہم زندگی کے آخری اور ابدی اٹرنل ہمیشہ کے مرحلے میں فیز میں داخل ہو جائیں گے، وہ جنت ہوگی یا جہنم. جنت اور جہنم کچھ نہیں، انسانوں کے اعمال کا ایک نقشہ ہے جو انسان اپنے لیے خود تیار کر رہے ہیں. جنت بھی ایک میدان ہے، جہنم بھی ایک میدان ہے، ایک پلاٹ ہے، ایک زمین ہے جو آپ سب کو الاٹ کر دی گئی ہے، اور ہر ایک اپنے اپنے گھر کو سجا رہا ہے، بنا رہا ہے یا بگاڑ رہا ہے. آج ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام یہ ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم ایمان کے کس درجے پر ہیں، ہم عمل کے کس درجے پر ہیں، اور ہم اس ہمیشہ کے اصل گھر جس کے لیے ہم بنے ہیں اس کے لیے ہم کتنی تیاری کر رہے ہیں. آج کا دن، آج کی یہ شام صرف اس کے لیے ایک یاد دہانی ہے، ایک ریمائنڈر ہے. الحمدللہ ہم مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں، ہم نے یہ سب باتیں سن رکھی ہیں، لیکن اتنی بڑی حقیقت اور سچائی جاننے کے باوجود ہمارے اعمال اس کے مطابق نہیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا سے جلد چلے جانا ہے، لیکن اس کے باوجود دنیا میں اتنا دل لگایا ہوا ہے کہ آخرت کے بارے میں کم ہی سوچتے ہیں. ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا اصل گھر جنت ہے، جہاں سے آدم کو شیطان نے نکلوا دیا تھا. وہ شیطان ہمارے پیچھے آ گیا ہے اور وہ ہمیں ہر لمحہ بہکاتا رہتا ہے، کبھی سستی کے ذریعے، کبھی غفلت کے ذریعے، کبھی خواہشات کے ذریعے، کبھی وسوسوں کے ذریعے، کبھی کسی طریقے سے، کبھی کسی طریقے سے. اور وہ کبھی نہیں چاہتا کہ ہم واپس کامیاب ہو کر اپنے اصلی گھر لوٹ کر جائیں. ہمارا اصلی گھر یہاں نہیں ہے، ہم کتنا بھی بڑا محل تیار کر لیں، دنیا کے ہر ملک میں اپنا گھر بنا لیں، عالیشان عمارتیں بنا لیں، ہم ہر طرح سے مضبوط عمارتیں بنا لیں کہ جو ارتھ کو ایک پروف بھی ہو، جہاں کوئی زلزلہ اثر کرتا نہ ہو، جہاں کوئی بارش بادل کسی قسم کی ہوائیں جس پر اثر انداز نہ ہو، جس پر موسم کی شدت کسی طرح کا کوئی اثر نہ ڈالے. ہم زمین میں گھر بنا لیں، ہم چاند پہ گھر بنا لیں، ہم سمندر کے اندر گھر بنا لیں، ہم کہیں پر بھی جا رہے ہیں، لیکن موت پیچھے پیچھے ہے. وہ نہ کسی امیر کو چھوڑتی ہے، نہ کسی غریب کو چھوڑتی، نہ کسی جوان کو اور نہ کسی بوڑھے کو، نہ کسی بچے کو اور نہ ہی کسی عمر رسیدہ کو. اس سب کے پیچھے ہے جس کا جو وقت لکھا ہے وہ آ کر رہے گی. ہم سب کو اس حقیقت اور اس سچائی کو سچے دل سے ماننے کی ضرورت ہے، اور اس طرح ماننے کی ضرورت ہے کہ پھر ہماری ڈائریکشن بدل جائے، ہمارا عمل اس کے مطابق بدل جائے، اور ہم کسی بھی قیمت پر، کسی بھی طرح، کسی بھی وجہ سے اس گھر کو نقصان نہ دیں. دنیا میں اگر کچھ چھوڑنا بھی پڑے تو چھوڑ دیں، کچھ ہاتھ سے جاتا ہے تو جانے دیں، کچھ قربانی کرنی پڑتی ہے تو کرنے دیں، کر لیں، لیکن اس گھر کو ہاتھ سے نہ جانے دیں. کیونکہ اصل نقصان دنیا کا نقصان نہیں. دنیا میں اگر کسی شخص سے ہر چیز بھی چھین لی جاتی، اس کے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہتا، لیکن اس کے بدلے میں اس کو جنت مل جاتی ہے، تو وہ خدا کی قسم کامیاب ہو گیا. لیکن اگر کسی انسان کے پاس قارون کے خزانے سے بھی بڑا خزانہ ہے، اور کسی انسان کے پاس دنیا کی ہر چیز ہے، ہر وہ چیز جس کو وہ طلب کرے، لیکن آخرت میں اگر اس کے پاس کچھ نہیں تو حقیقت میں نقصان میں ہے. اس لیے ہم سب کو اپنے اس سفر کی طویل داستان کو مختصراً دہرانا ہے. وہ وقت یاد کیجئے جب اللہ تعالیٰ نے ہماری روحوں کو پیدا کیا تھا، اور اس وقت ہم سب سے ایک عہد لیا تھا. What she's saying so far is that my reflection from this is that this life is temporary. And many a times, you know, we just get so into this life and we forget that it's not going to end. And this is like a reminder to us that one day it is going to end. And there is an eternal life that's going to come. And that is going to be either hell or either heaven. And there's no disagreement in that. Now, there's countless numbers of proofs that we can be given to, you know, make our iman become strong, make our actions become better. But again, it comes down to us if we want to change or if we don't want to change. Quran Majeed mein Allah Ta'ala farmate hain, قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. کہہ دیجئے کہ یقیناً وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو، جس سے تم فرار حاصل کرتے ہو، جس کے بارے میں تم سوچنا نہیں چاہتے، جس کے بارے میں تم بات نہیں کرنا چاہتے. اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ کہیں بھی موت کی بات ہونے لگے، آخرت کی بات ہونے لگے،
تو عموماً ٹاپک چینج کر دیا جاتا ہے، ان لوگوں کو کنڈیم کیا جاتا ہے کہ جو اس کی یاد دلائیں، اور کسی نہ کسی طرح انسان اپنے آپ کو بھلانا چاہتا ہے کہ اس کو نہ ہی سوچیں، جب آئے گی دیکھی جائے گی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب وہ آ جائے گی تو اس وقت انسان کے پاس پھر کچھ کرنے کا نہ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، جس موت سے تم بھاگ رہے ہو، جس کے خیال سے تم بھاگتے ہو، جس حقیقت کو تم فیس نہیں کرنا چاہتے، ہاں کوئی نیک ہو، ہاں کوئی بد ہو، کوئی اچھا ہو، برا ہو، کوئی بھی ہو، موت کا ذکر کسی کو بھی پسند نہیں. موت سے ہر شخص کو ایک خوف آتا ہے، کیونکہ موت ساری لذتوں کو ختم کر دینے والی، موت ہمیں اپنے پیاروں سے جدا کر دینے والی، موت ہمیں ان کاموں سے نکال لے جانے والی جن کو ہم اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتے ہیں. موت ہمارے اعمال کے خاتمے کا نام ہے، اس لیے کوئی بھی شخص مرنا نہیں چاہتا. ہاں زیادہ سے زیادہ وہ لوگ جو دنیا سے تھک چکے ہوتے ہیں، وہ بھی صرف اس لیے مرنا چاہتے ہیں کہ شاید انہیں ان غموں سے جو دنیا میں پیش آئے ہیں نجات مل جائے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ موت نجات کا نام نہیں ہے، موت تو حساب کے لیے ہے. موت کے بعد تو ایک اگلی زندگی ہے جس میں داخل ہوتے ہی انسان کے پاس منکر نکیر آ جائیں گے، جو اس سے اس کے رب کے بارے میں، اس کے دین کے بارے میں اور اس کے رسول کے بارے میں سوال کریں گے. دو طرح کے لوگ ہوں گے، ایک وہ جو ان سوالوں کے جواب دے پائیں گے اور ایک وہ جو سوالوں کے جواب دے نہ پائیں گے. وہ لوگ جو سوالوں کے جواب دیں گے وہ کامیاب ہو جائیں گے، ان کا وہ انٹرم پیریڈ، ان کا وہ انتظار کا وقت، قبر کا وقت جہاں مکمل تنہائی ہوگی، جو مکمل ڈارکنس، جس میں نہ سردی اثر کرے گی اور نہ گرمی، جس میں باہر کے موسم کے اثرات اور باہر کی چیزیں اثر انداز نہیں ہوگی، بلکہ اندر کے جو اعمال ہوں گے وہی انسان کے لیے ٹھنڈ یا تپش، اچھا یا برا ماحول فراہم کریں گے. وہاں باہر سے کوئی لائٹ نہیں آئے گی، وہاں انسان کی لائٹ، انسان کے لیے روشنی اس کے اپنے عمل ہوں گے، اس کی نماز ہوگی، اس کا روزہ ہوگا، اس کا قرآن ہوگا، یہی اس کے ساتھی ہوں گے. وہی چیزیں جن سے انسان دنیا میں دور بھاگتا ہے، وہی چیزیں انسان کے لیے مددگار ہوگی، وہ اس کو انس دے گی، وہ اس کے لیے کمفرٹ فراہم کرے گی، وہ اس کے لیے خوشی کا باعث ہوں گی اگر وہ ان کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا. قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ خود تمہیں ملنے کے لیے آ رہی ہے، فانہ ملاقیکم وہ خود چلی آ رہی ہے. آپ یوں سمجھیے، یوں امیجن کریے کہ جیسے موت ایک انسان کی شکل میں ایک ایک قدم اٹھاتے ہوئے آہستہ آہستہ ہر روز ہماری طرف بڑھتی چلی جا رہی ہے. بالکل اسی طرح جیسے اگر آپ مثلا کسی بوٹل میں پانی بھرا ہوا اور اس میں سے صرف ایک ڈراپ کے برابر سوراخ کرتے ہیں، جیسے بچوں کی دودھ کی بوٹل ہوتی ہے تو اس کے نپل میں سے ایک ایک قطرہ گرتا ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ غلطی سے وہ بوٹل آپ نے صحیح طرح اس کو بند نہیں کیا، اس کا ڈھکن، اور وہ چھٹ گئی تو وہ قطرہ قطرہ نکلتے دودھ سارے کا سارا ختم ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح ہماری زندگی کا بھی ہر روز ایک قطرے کی طرح، ایوری ڈے از لائک اے ڈراپ، جو اس زندگی کی بوٹل میں سے گرتا چلا جا رہا ہے، گرتا چلا جا رہا ہے، اور ہر روز لازمن گرتا ہے، یا برف کے اس ٹکڑے کی طرح ہے جو ہر روز پگھلتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک دن آئے گا کہ آخری ڈراپ بھی گر جائے گا، کوئی اس کو روک نہیں سکتا. دنیا بھر کے ڈاکٹرز مل گئے ہیں، وہ نہیں روک سکتے اس ڈراپ کو، اسے گرنا ہے. اور پھر یوں انسان ہر چیز سے بے تعلق ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیں کھانا اس وقت اچھا لگتا ہے جب ہماری صحت اچھی ہو، جب ذرا بھی بخار ہو جائے، سر درد ہو جائے، اچھے سے اچھے کھانے کا ذائقہ بدل جاتا ہے، انسان اس سے بے رغبت ہو جاتا ہے. بخار ہو جائے تو انسان کو اپنے ہی بچے اچھے نہیں لگتے، ان کو انسان کہتا ہے کہ تم چلے جاؤ اور مجھے آرام کرنے دو. کوئی اور بڑی بیماری آ جائے تو انسان اپنے لباس سے غافل ہو جاتا ہے، کلوزٹس بھری ہوئی ہیں قیمتی سے قیمتی، موسٹ ایکسپینسو جیولری اور کپڑوں سے، لیکن ہمارا پہننے کو دل نہیں چاہتا، کیونکہ بیماری کی حالت میں کسی کو بھی بہت عمدہ کپڑے اچھے نہیں لگتے. بہترین سے بہترین کمفرٹیبل گھر، دنیا کی موسٹ ایکسپینسو چیزیں اس میں، لیکن وہ اس میں رہنا نہیں ہوتا، پھر ہسپتال میں لے جایا جاتا ہے. اور ہسپتال میں جتنا بھی بہترین ہسپتال ہو،
اس کا ایک مخصوص بیڈ ہوتا ہے، وہ ایک چھوٹا سا کمرہ ہوتا ہے جس میں ہر کمفرٹ ہوتے ہوئے بھی انسان اس کمفرٹ کو محسوس نہیں کرتا، ہر چیز اس سے چھٹتی چلی جاتی، ایک کے بعد ایک چیز بے مزہ ہوتی چلی جاتی، اور جب موت انسان کو آ پکڑتی تو پھر اس کا کسی بھی چیز میں دل نہیں ہوتا، پھر اسے کوئی بھی یاد نہیں رہتا، پھر اس کو صرف اپنا آپ یاد رہتا ہے اور اپنے عمل یاد رہتے ہیں کہ مجھے اب کیا چاہیے. اس کے بچے اس کے آس پاس روتے ہیں لیکن ان کا رونا اس کو فائدہ نہیں دیتا، اس کے گھر مال کے انبار ہیں، اس کے بینکوں میں بے شمار پیسہ ہے، اس کے پاس بہت سا سونا ہے، لیکن وہ ساری چیزیں اس کے لیے بالکل بیکار ہیں کہ یہ سب کچھ بھی اب خرچ کر دیا جائے تو وہ اس کے اعمال میں اضافہ نہیں کر سکتا. اس کے پاس جو کچھ تھا، بڑی بڑی زمینیں، وہ سب چھوڑ کر ڈیڑھ گز کی زمین میں آ کے سمٹ جاتا ہے. اس کے بہترین بستر جو ہر طرح کی نیند کے سامان فراہم کرتے ہیں، آج اسے مٹی کے فرش پر لیٹنا ہے. یہ سب کے ساتھ پیش آنا ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں، کوئی اس میں اختلاف کر ہی نہیں سکتا، کوئی اس سے بھاگ ہی نہیں سکتا، کیونکہ خود اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قل ان الموت الذی تفرون منہ فإنہ ملاقیکم، تم اس سے بھاگ رہے ہو، تم سوچنا نہیں چاہتے، تم جدھر وہ کرتے ہو وہ سامنے سے آ جاتی، دائیں مڑتے ہو بائیں مڑتے ہو لیفٹ رائٹ، وہ ہر طرف سے تمہیں آ گھیرتی اور ایک دن تمہیں دنیا سے نکال کر لے جاتی ہے، اور کبھی تو بغیر اطلاع کے آتی ہے. انسان اپنے گھر سے کام پہ نکلتا ہے، وہ اپنا بیگ تیار کر کے لے جا رہا ہے، اس کی ساری ضرورت کی چیزیں اس کے ساتھ ہیں، کہ راستے میں ہی ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، نہ وہ آگے جا سکتا ہے نہ پیچھے لوٹ سکتا ہے. اب وہ دوسروں کے رحم و کرم پر ہے کہ لوگ اسے کس طرح اٹھاتے ہیں، اسے کوئی پرواہ نہیں اس کا قیمتی موبائل کہاں ہے، اس کو کوئی پتا نہیں کہ اس کے ہاتھوں کی جیولری کون اتارنا ہے، اس کو کوئی پتا نہیں کہ اب اس کو کہاں لے جایا جا رہا ہے. آج صبح ہی اخبار میں ایک تصویر دیکھ رہی تھی، ایک زخمی بچے کو کسی نے اٹھایا ہوا تھا اور اس کے کپڑوں سے خون بہ رہا، دوسرے لوگ اس کو ہاتھوں پہ اٹھائے ہوئے ہیں، اس کو نہیں پتا اسے کہاں لے جایا جا رہا ہے، اسے اسپتال لے جایا جا رہا ہے یا قبرستان لے جایا جا رہا ہے، اس کو کچھ خبر نہیں، وہ اپنے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا، وہ چند بول بھی نہیں بول سکتا، وہ یہ بھی نہیں بتا سکتا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا. انسان کی یہ بے بسی ہم میں سے ہر ایک پر آنے والی ہے، اور ہم میں سے کوئی بھی اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتا. میں اکثر جب رات کو سوتی ہوں اور میری آنکھ کھلتی ہے تو یہ خیال مجھے لرزا دیتا ہے کہ اگر اس وقت موت کا فرشتہ یہاں آ جائے تو میرے پاس لیٹے ہوئے انسان بھی مجھے بچا نہیں سکتے، ان کو تو نظر بھی نہیں آئے گا، وہ تو صرف مجھے دیکھنا ہوگا، اور ایک دن تو وہ آئے گا کہ خواہ میں بستر میں سو رہی ہوں، خواہ میں کسی کرسی پہ بیٹھی ہوں، یا کہیں کھڑی ہوں، یا بازار میں ہوں، یا مارکیٹ میں ہوں، یا کچھ بھی کر رہی ہوں، جب وہ آئے گا تو دنیا سے پردہ ہو کر صرف وہ نظر آئے گا، اور پھر وہ آگے ہاتھ بڑھائے گا اور چپکے سے جان نکال کر لے جائے گا، اور کوئی بھی میرے ساتھ نہیں جائے گا. آج دنیا میں جتنے بھی محبت کے دعوے ہیں، جتنے بھی لوگ چاہنے والے ہیں، وہ سب ساتھ چھوڑ دیں گے. زیادہ سے زیادہ اگر عزیز رشتہ دار جاتے بھی ہیں قبر تک، اس کے اندر نہیں اترتے، ساتھ نہیں لیٹتے، کچھ نہیں چھوڑتے، سب کچھ واپس آ جاتا ہے. اس لیے اس حقیقت کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، پھر تم اس رب کی طرف لٹائے جاؤ گے جو حاضر اور غائب سب چیزوں کا جاننے والا ہے، اس سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں. ہم صرف وہ چیزیں جانتے ہیں جو ہمارے سامنے ہوتی، ہمیں نہیں معلوم کہ اس کے پیچھے کیا ہے. رات کا اندھیرا ہم سے بہت سی چیزوں کو چھپا دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھتا ہے، وہ ہمارے اندر بھی دیکھتا ہے، وہ باہر بھی دیکھتا ہے، وہ ہمارے خیالوں کو بھی جانتا ہے، ہماری سوچوں سے بھی واقف، ہماری تھنکنگ، ہمارے تھاٹس، ہماری سب چیزیں. ہم کہیں چپکے چپکے جا رہے ہوں، چپکے چپکے کسی سے باتیں کر رہے ہوں، یا اونچی آواز میں بول رہے ہوں، بھاگ رہے ہوں یا آہستہ آہستہ چل رہے ہوں، لیٹے ہوں کسی سمندر میں ہوں، نیچے ہوں، پہاڑ پہ چڑھے ہوئے ہوں، کہیں بھی ہوں، وہ ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے. فرمایا تمہارا واسطہ، تمہارا سامنا ایک ایسے رب سے ہونے والا ہے جس سے کچھ بھی نہیں چھپا ہوا، ایک ذرے جیسی چیز بھی نہ آسمانوں میں، نہ زمین میں، اور نہ کسی پتھر کے نیچے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے. وہ سب کچھ جانتا ہے، تمہارے ایک ایک عمل سے واقف ہے. تم چھپ کر بھی کچھ کرو تو وہ دیکھ لیتا ہے، تم سب کے سامنے کچھ کہو اور نیت خراب ہے تو بھی اس کو پتا ہے،
کہ تم کچھ کہہ رہے ہو تو کیوں کہہ رہے ہو، کچھ بول رہے ہو تو کیوں بول رہے ہو. لوگوں کو نہیں پتا چلتا کہ ہمارے دل میں کیا ہے اور ہماری زبان پہ کیا ہے، لیکن اس کو خوب پتا چلتا ہے. یہ سب کیوں پتا ہے؟ فَيُنَبِّئُكُمْ، وہ پھر بتائے گا تم کو، بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، جو تم عمل کرتے رہے. یعنی اس کے سامنے جا کر اس لیے حاضر ہونا ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے ہم اس دنیا میں کر کے کیا گئے. اس وقت جس فیز میں ہم ہیں، جس مرحلے پر ہم ہیں، یعنی دنیا کا مرحلہ، اس میں ہم جو کچھ کر رہے ہیں، کل ہمیں بتایا جائے گا، ہمارے سامنے رکھ دیا جائے گا. اسی لیے جب انسان مرتا ہے تو جو نیک روح ہوتی ہے وہ کہتی ہے مجھے جلدی لے چلو میرے انجام کی طرف، اور جو بری روح ہوتی ہے وہ چیختی ہے کہ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو. نیک انسان اس فرشتے کا سلام سن کر خوش ہو جاتا ہے کہ جو اس کی جان لینے کے لیے آتا ہے، لیکن برے لوگ وہ کیا چاہتے ہیں؟ حَتَّى اِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت آتا ہے کہتا ہے مجھے رب واپس بھیج، لعلی اعمل صالحا، تاکہ میں کچھ نیک کام کروں، فی ما ترکت، اس دنیا میں جو میں چھوڑ آیا ہوں، ایک چانس اور، ایک دن اور مل جائے، ایک وقت اور مل جائے کہ واپس جا کر میں وہ سارے کام کر لوں جو مجھے کرنے چاہیے تھے اور میں نے نہیں کیے. کیونکہ آج ہمارے پاس وقت ہے لیکن ہم کل پہ ڈال دیں، کل کر لیں گے، پرسوں کر لیں گے، پھر کر لیں گے، اور اس طرح بہت سے کام ہم چھوڑ دیتے ہیں. آج وقت ہے، مہلت ہے، آزادی ہے، کر سکتے ہیں جو چاہیں کریں، لیکن آج نہیں کر رہے، آج ٹال مٹول کر رہے ہیں. اور کل انسان کیا چاہے گا؟ ایک دن اور مل جائے. لعلی اعمل صالحا فیما ترک، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کلا، ہرگز نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، امپاسبل، کوئی واپسی نہیں. جتنا بھی انسان روئے، چیخے، چلائے کہ یا رب مجھے واپس بھیج، نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے انہا کلمت ہوا قائلہا، یہ تو بس ایک بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے، کیونکہ اب اس نے مصیبت دیکھ لی ہے، اب اس سے وہ بھاگنا چاہتا ہے کہ ایک چانس اور مل جائے. یہ کرنا کچھ نہیں چاہتا، کیوں؟ اس لیے کہ اس کو ایک لمبی عمر دی تھی میں نے، کرنے کے بہت سے چانسز دیے، بہت سے ٹولز دیے، بہت سی چیزیں دی، لیکن اس نے ان میں سے کسی چیز کو استعمال نہ کیا. اور اس وقت انسان چاہے گا کہ اسے کچھ ملے تو وہ کچھ کرے. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، نہیں، اب تو ان کے آگے برزخ ہے، انتظار کا وقت ہے. کب تک؟ کب تک انتظار؟ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، جس دن تک وہ اٹھائے جائیں گے، قیامت تک. اب اس فیز میں آ گئے ہیں. اب امیجن کیجئے، وہ 100 سال ہے یا 1000 سال ہے یا 1 کروڑ سال ہے، ہمیں نہیں معلوم کہ ہم دوبارہ کب اٹھائے جائیں گے، لیکن وہاں بھی انسان کے لیے اچھی اور بری، راحت یا تکلیف، دونوں چیزیں ہیں. کیا جو وہ ڈیزرو کرے گا؟ اس کے ساتھ کوئی نہیں، صرف اعمال کا بیگ ہے. دنیا میں جب ہم گھر سے جانے لگتے ہیں تو فوراً دیکھتے ہیں کیا کیا چیز ہے، پیسے ہیں، موبائل ہے، جو چیز کرنے جا رہے ہیں وہ چیز ہے، اگر باہر کا سفر کر رہے ہیں پاسپورٹ ہے، ٹکٹ ہے، کتنا فکر کرتے ہیں. گاڑی میں بیٹھ کے پھر بیگ ایک دفعہ کھول کے دیکھتے ہیں، لاسٹ دفعہ اس کو چیک کر لیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ بھول نہ آئے ہوں، کتنی فکر ہوتی، کیونکہ پاسپورٹ کے باہر آگے نہیں جا سکیں گے، ٹکٹ رہ گیا تو ہم جا نہیں سکیں گے، پیسے نہیں ہوئے تو آگے کیا کریں گے. دنیا کے چھوٹے سے سفر کے لیے بھی کتنی فکر کرتے ہیں. آنیسٹلی، سچائی کے ساتھ اپنے دل سے پوچھئے، کیا ایک دن بھی آخرت کی اتنی فکر ہوئی کہ میں ذرا معلوم کروں قبر میں کیا پوچھیں گے، کیا کوسچن ہے؟ دنیا کا چھوٹا سا ایگزام دینا ہو تو فوراً پوچھتے ہیں، اچھا کیا سوال آئے گا، کیا ہوگا، تمہارا کیا گیس ہے، پچھلے سال میں کیا ہے، پچھلے 10 ایئرز کے پاس پیپرز دیکھو، اس میں کیا آیا ہے، اسی طرح کے سوال ہوں گے. اس کو بار بار کرتے ہیں کہ تیاری اچھی ہو جائے، بچوں کو بار بار کراتے ہیں، پوچھتے ہیں کتنے پاس پیپرز کر لیے، ریویژن کرو، اب ایسا پڑھو، ایسا پڑھو، اس سے پوچھو، اس سے پوچھو، ایک پورا ہم اور غم اور فکر اور بخار ہوتا ہے ہم کو. بچے تو کیا ہوتے ہیں، ماں باپ مصیبت میں ہوتے ہیں کہ بچوں کے ایگزامس ہیں، سب چیزیں چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، نہیں کہیں آنا نہیں، جانا نہیں، کوئی فنکشن نہیں، شادی نہیں، پروگرام نہیں، کیوں بھائی، بچوں کے ایگزامس ہیں، بچوں کے ایگزامس. کیا بچہ کس کلاس میں؟ کلاس 1 میں ہے، کلاس 1 سے اتنی فکر ہے، سب کچھ چھوڑ کے بیٹھے ہیں، آنا جانا، سب کام، چھوٹے سے امتحان کے لیے اتنی فکر، اور اس اتنے بڑے امتحان کے لیے جس پر، جو اتنا رسکی ہے،
اتنا رسکی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اس میں کسی قسم کی کمی ہو گئی, نو مور چانس. دنیا ہو تو اگر ایک دفعہ آپ ڈراپ ہو گئے, نمبر کم آ گئے, ایکسپیکٹیشن پہ پورے نہیں اترے, دیر از اندر چانس, پھر دوبارہ آپ ٹرائی کریں, پھر کامیاب ہو جائیں گے. نہیں بھی ہوا تو کوئی مر تو نہیں جائیں گے, اگر ایئر اسٹار نہیں بھی آیا تو کوئی نہیں, دنیا سے ہمیں کوئی نکال تھوڑی دے گا, پھر بھی یہی رہیں گے, جس حال میں بھی رہیں گے, اتنی بڑی تکلیف نہیں ہے. لیکن اگر آخرت کے امتحان میں جس کے لیے ایک دن بھی ہم نے ایسا بخار نہیں چڑھایا, بلیو می, ایک دن ہمیں ایسا غم نہیں لگا, ایک دن ایسی پریشانی نہیں ہوئی, ایک دن ایسی ہیبت نہیں آئی کہ کچھ نہیں ہے پاس کچھ کر لوں, کچھ تیاری کر لوں, کچھ رکھ لوں, جانا ہے جانا ہے جانا. پھر روز سوچنا چاہیے, کیونکہ موت تو ہمیں روز یاد کرتی ہے, موت کا فرشتہ بھی ہمیں دیکھتا ہے, لیکن ہم اس کو یاد نہیں کرتے, ہم اس کے لیے تیاری نہیں کرتے, اس کے لیے غم نہیں کرتے, اس کے لیے فکر نہیں کرتے کہ کیا پاس ہے, قبر میں بچھانے کے لیے کیا ہے, وہاں لائٹ کس قسم کی ہوگی, وہاں کا تکیہ کیسا ہوگا, وہاں کی خوشبو کیسی ہوگی. دنیا کے گھر میں کسی نے آنا ہو تو کئی دن پہلے بخار ہونے لگتا ہے کہ لوگ آئیں گے, بیٹھنے کا انتظام ہو, کھانے پینے کا ہو, ہر چیز پرفیکٹ ہو, کتنی ٹینشن لیتے ہیں ہم اگر چھوٹا سا بھی ایک فنکشن ارینج کرنا, دو لوگ بھی ہیں, دو کیا اگر کوئی ایک بھی آ رہا ہو تو ہمیں ایک فکر لگ جاتی. لیکن ہمیں اپنے قبر کے اس گھر کے لیے جس کو کسی اور نے ہمارے لیے نہیں سجانا, ہمیں خود ہی اپنے اعمال سے سجانا ہے. پھر یہی کہوں گی اس میں دو لوگوں کا بھی اختلاف نہیں کہ ہمیں مر کے وہیں جانا ہے اور حساب ہونا ہے, اور پھر سب کچھ پیچھے اور ہم تنہا آگے, اور پھر انتظار کا جب یہ وقت ختم ہوگا تو کیا ہوگا, تو یوم الحشر ہوگا. پھر یوم الحشر ہوگا, یوم الحشر کیسے شروع ہوگا, اس دن سور پھونکا جائے گا. سور کون پھونکے گا؟ اسرافیل علیہ السلام. اسرافیل علیہ السلام بگل کو, سور کو لے کر بیٹھے ہیں, اٹھائے ہوئے ہیں, کان لگائے ہوئے ہیں, منہ کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں, انتظار میں ہیں, ہر وقت چوکس کھڑے ہیں کہ اشارہ ہو تو فوراً پھونک دیں. اور جو ہی سور پھونکا جائے گا جتنی بھی زندہ چیزیں سب ختم ہو جائیں گی. پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا, فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ, سب لوگ اپنی اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ رہے ہوں گے, حساب کے لیے اکٹھے ہو رہے ہوں گے. سوچئے اس بھیڑ میں ہم کہاں ہوں گے, کوئی وہاں سے بھاگ کے کسی دوسری طرف نہیں نکل سکے گا, ہم کہاں ہوں گے. اپنے آپ کو تلاش کیجئے اس انسانوں کے سب سے بڑے کراؤڈ میں. دنیا میں کوئی میچ ہوتا ہے, کوئی گیم ہوتی ہے, اسٹیڈیم بھرے ہوئے ہوتے ہیں, بڑے بڑے کراؤڈ ہوتے ہیں, عام طور پر ٹیلی ویژن میں لوگوں کو دکھایا جا رہا ہوتا ہے تو لوگ بتاتے, تم نے دیکھا میں وہاں بیٹھی ہوئی تھی, تم دیکھا میں وہاں تھا, اپنے آپ کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ شاید ہم بھی کہیں سے دکھ جائیں. اس میں کتنا شوق ہوتا ہے اپنے آپ کو اسکرین پہ دیکھنے کا, اور پھر ہر ایک سے شیئر کرتے ہیں میں بھی اس سین میں تھی. آخرت کے بارے میں ہم کہاں ہوں گے, کس جگہ, کبھی امیجن تو کریں, سوچے تو صحیح, اور کس کے ساتھ ہوں گے, کس کراؤڈ میں ہوں گے. حدیث میں آتا ہے المرء مع من احب, انسان ان کے ساتھ ہوگا جن سے وہ محبت کرتا ہوگا. ہم اپنے پیاروں کے ساتھ ہوں گے, اس لیے ہمیں اپنے دلوں کا بھی جائزہ لینا ہے کہ ہماری محبتیں کس کے ساتھ ہیں, ہمارے ہیروز کون ہیں, ہمارے سٹارز کون ہیں, ہم کن کو چاہتے ہیں, ہم کن کو فالو کر رہے ہیں, ہم کن کے طریقوں پہ جا رہے ہیں, ہم کس کے نقش قدم پر ہیں, ہم کن کے فٹ سٹیپس کو فالو کر رہے ہیں. ہم میں سے ہر شخص, اور صرف اپنا نہیں اپنے بچوں کا بھی جائزہ لیجیے, آج ہمارے بچوں کے فینس کون ہیں, کن کی تصویر انہوں نے کمروں میں لگا رکھی, اپنے رومز کے اندر کن کے پوسٹرز, اپنے کپڑوں میں, اپنے لباس میں کون سے برانڈز, اپنے باقی تمام چیزوں میں قبلہ کیا ہے, ڈائریکشن کیا ہے, رخ کیا ہے, سینٹر آف لائف کیا ہے, کون کس چیز کی طرف بار بار پلٹ رہا ہے کہ جب اس کو تھوڑا سا وقت ملے تو فوراً وہاں پہنچ جائے, کس چیز کا شوق رکھتا ہے. ہم سب کو اپنے اپنے شوق کا بھی جائزہ لینا چاہیے, کیونکہ ہر شخص اپنے فارغ وقت میں کوئی نہ کوئی ہابی کرتا ہے, کوئی نہ کوئی اس کا شوق ہوتا ہے, اور اس کے لیے وہ ٹائم نکالتا ہے.
کسی کو اگر جم جانے کا شوق ہے تو کسی کو باہر ڈائن آؤٹ کرنے کا، اور کسی کو کسی پکنک پہ جانے کا، اور کسی کو ٹیلی فون کرنے، کسی کو کمپیوٹر کے اوپر یا ٹیلی ویژن کے اوپر کچھ شو دیکھنے کا، ہر شخص کا کچھ نہ کچھ دلچسپی. اور ہم کہتے ہیں کہ ہم تھوڑا ریلیکس ہونا چاہتے ہیں اور یہ کام کریں، لیکن مومن کی ریلیکسیشن کس میں ہے؟ ابھی تو ہم نے ٹیسٹ ہی نہیں بدلا. تو جب تک ہمارا یہ ذائقہ نہیں بدلتا، اس وقت تک قبر کا نقشہ نہیں بدلے گا، اس وقت تک آخرت کا نقشہ نہیں بدلے گا. ہمیں اپنے مزاج کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں اپنے ٹیسٹ کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں اپنی ڈی کنڈیشننگ کرنی ہے، ہمیں اپنی سوچوں کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں اپنے اعمال کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں ایک ایک چیز کا جائزہ لینا ہے، اور اس سب کے لیے سب سے پہلے اپنے دل کا جائزہ لینا ہے، کیونکہ ہر چیز کا آغاز دل سے ہوتا ہے. کہ ہم چاہتے کیا ہیں، ہم اپنے آپ سے پوچھیں، ہم قبر میں کیسا گھر چاہتے ہیں؟ ہم یہ تو پوچھتے ہیں کہ دنیا میں کیسا گھر چاہتے ہیں، کس ایریے میں چاہتے ہیں، کتنا بڑا چاہتے ہیں، ہمارا ڈریم ورلڈ کیا ہے، ہماری ڈریم لینڈ کیا ہے، لیکن مرنے کے بعد کیسا گھر چاہتے ہیں جس سے کوئی بھاگ ہی نہیں سکتا، لازمی طور پر جس میں جانے ہی جانے، کیونکہ اس میں ہمیشہ رہنا ہے. ہمیں خود سے پوچھنا چاہیے، اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے، کیسا گھر چاہیے، وہاں کیسا لباس چاہیے، وہاں کیسے کھانے چاہیے، وہاں کیسی کمپنی چاہیے، کس کے ساتھ رہنا پسند کریں گے. اگر آج ان لوگوں کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتے، ان کے طریقوں پہ چلنا پسند نہیں کرتے جن کے طریقے پہ چل کے ہی کامیابی ہو سکتی ہے، صراط الذین انعمت علیہم، تو پھر کل ان کا ساتھ کیسے نصیب ہوگا؟ اس لیے وہ دن لوگوں کے درمیان فرق کرنے کا دن ہے. یومئذ یتفرقون، سب الگ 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 ہو جائیں گے. وامتازوا الیوم ایھا المجرمون، اے مجرموں آج الگ ہو کر کھڑے ہو جاؤ. دنیا میں تم ایک گھر میں رہتے تھے، دنیا میں تم ہسبینڈ وائف تھے، برادر اینڈ سسٹر تھے، فرینڈس تھے، ایک ماحول اور ایک جگہ پر کام کرتے تھے، لیکن چونکہ تمہارے دل مختلف تھے، اعمال مختلف تھے، لہذا آج تم اپنے اعمال کے اعتبار سے نئی گروپنگ میں آ گئے، اب نئی جگہ پر آ گئے. کیونکہ بعض اوقات انسان آج کے دور میں رہتا ہے اور ماضی کی ان شخصیات سے محبت کرتا ہے کہ جن کو اس نے دیکھا بھی نہیں، لیکن وہ ان کے طریقے کو چلنے کے لیے ان کے بارے میں دن رات جاننے کی کوشش کرتا ہے کہ اللہ کن سے راضی ہو گیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور مجھے بھی انہی کے رستے پہ چلنا ہے کہ وہ مجھ سے راضی ہو. یا پھر انسان آج کی دنیا میں یا کہیں بھی کچھ ایسے ہیروز رکھتا ہے کہ جن کی ایک ایک ادا اور ان کی ایک ایک چیز سے وہ متاثر ہوتا ہے، اور ہر چیز ان کے مرضی کے مطابق کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ قریب ہو یا دور ہو. پھر ہمیں جائزہ لینا ہوگا کہ ہماری محبتوں کا مرکز کون ہے. تو بہرحال حشر کا دن ہے، سب قبروں سے نکل چکے ہیں، ایک بہت بڑی بھیڑ ہے، ہم ان لوگوں کے ساتھ ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی سب ایک دوسرے سے اجنبی ہیں. ہر شخص اپنے اپنے راستے پر چلا جا رہا ہے، کوئی کسی کو نہیں پہچانتا، ماں بیٹا باپ بھائی سب اجنبی ہیں. اور اس دن انسان کی سوچ کیا ہوگی؟ یوم یتذکر الانسان ما سعا، اس دن انسان یاد کرے گا کہ وہ دنیا میں کیا کوشش کرتا رہا. آج اس کو یاد آئے گا کہ دنیا میں اس کے کام کیا تھے. وبرزت الجحیم لمن یرا، اس وقت حسرت کرے گا، وہ یوم الحسرت ہے، ہر شخص ریگریٹ کر رہا ہوگا، کیا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، انسان کہے گا اے کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا. ہم جس کو زندگی سمجھتے ہیں وہ صرف آج کی زندگی ہے. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا، عربوں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے لوگ تھے جو کہتے تھے کہ بس زندگی ہوئی، دنیا کی زندگی ہے، ہم مرتے ہیں اور جیتے ہیں، وما یہلکنا الا الدهر، اور یہ زمانے کا فرق ہے کہ ہم پھر چلے جاتے ہیں، ٹائم چینجز. لیکن مومن کے لیے تو معیار کچھ اور ہے، وہ زندگی آج کی زندگی کو نہیں سمجھتے، وہ کل کی زندگی کو جو ہمیشہ کی زندگی. وہ ان الدار الاخرۃ لہی الحیوان، اور وہ آخرت کی زندگی دراصل جینے کا گھر ہے، لائف وہاں سے سٹارٹ ہوگی. ابھی ہم صرف مختلف فیزز میں ٹریول کر رہے ہیں، ایک بگ جرنی ہے جس سے ہم چلتے چلے جا رہے ہیں، مختلف فیزز سے گزرتے چلے جا رہے ہیں. اس وقت انسان کہے گا کاش میں کچھ اور کر کے لے آتا، کیونکہ جس بھی درجے پر ہوگا اس سے اوپر ایک اور درجہ، اس سے اوپر ایک اور درجہ ہو، اس سے اوپر ایک اور درجہ ہوگا. دنیا میں جب ہم ایک چیز کو اچیو کر لیتے پھر سوچتے ہیں اچھا تھوڑی محنت اور کرتے تو یہ مل جاتا، تھوڑی اور کرتے اور پھر ہم لگ بھی جاتے ہیں اس کو،
اور کرنے کے لیے، لیکن ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ اپنی آخرت کے لیے بھی ویسا ہی سوچیں۔ بہرحال رشتہ داریاں تو اس دن ختم ہو چکی ہوں گی، اس وقت انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے انڈیویجولی بھی پیش کیے جائیں گے اور گروپس کی شکل میں بھی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تم نے میری آیات کو کیوں جھٹلایا تھا، وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا، جبکہ تم نے ان کا علمی طور پر احاطہ بھی نہیں کیا، کوئی سائنٹیفک بنیادوں پر تم اسے جھٹلا بھی نہیں سکے، تو تم نے انکار کیوں کیا؟ اور کسی بھی انسان کے قدم اس میدان سے ہل نہیں سکے، انسان اپنے قدم آگے منہ بھی نہیں کر سکے گا جب تک چار چیزوں کے بارے میں نہ بتا دے، عن عمر ہی، اپنی عمر کے بارے میں، زندگی کے بارے میں، فیما افناہ، کس چیز میں اس نے کھپا دیا، زندگی اور وقت کس چیز میں لگایا، یہ پہلا سوال ہوگا۔ اور پھر ان علم ہی، فیما فعلہ، ان علم ہی، اپنے علم کے بارے میں پوچھا جائے گا، ما فعل فیہ، کہ اس کا کیا کیا، اس پر عمل کتنا کیا، جو جانا پھر اس کے اوپر کر کے کیا دکھایا۔ تیسری چیز، وَأَن مَالِهِ، مال کے بارے میں پوچھا جائے گا، مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ، کہاں سے کمایا اور پھر کہاں خرچ کیا۔ اور چوتھی چیز، وَأَن جِسْمِهِ، جِسْمِهِ، جسم کے بارے میں، باڈی کے بارے میں پوچھا جائے گا، فِيمَا أَبْلَاهُ، کس چیز میں اس کو پرانا کیا، کس چیز میں اس کو گھلایا۔ تو گویا عمر، علم، مال اور جسم، ان چار چیزوں کے بارے میں جب تک انسان نہیں بتائے گا آگے نہیں جا سکے گا۔ گویا ان چار سوالوں کے جواب ہم کو تیار کرنے ہیں۔ عن عمرہ فیما افناہ، عمر کس چیز میں کھپا دی اس نے، فنا کر دی، لگا دی، پیشن کیا تھا اس کا، کہاں محنت کی، کس چیز کا جنون تھا اس کو، کس چیز کا شوق تھا، کون سی چیز اس کی پرائیورٹی نمبر ون تھی، کس چیز میں اس کے دن کا سب سے بڑا حصہ لگتا تھا، اس کے ٹائم کا میجر چنک کہاں لگتا تھا۔ فیما افناہ وعن علمہ، اور جو اس نے جانا بوجھا، سیکھا، اس کا کیا کیا، اس کا کیا نتیجہ نکلا، عمل کیا یا نہیں۔ اور پھر جو بھی مال اس نے کمایا، واٹ واز دا سورس آف انکم۔ اب دیکھیے کہ دنیا میں جب آڈٹ ہوتا ہے، جن لوگوں کو اس مرحلے سے گزرنے کا اتفاق ہوا وہ بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ کتنی جان پہ بنی ہوتی ہے جب ہر چیز کی جسٹیفیکیشن دینی ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح جن لوگوں کا انکم ٹیکس کے ساتھ واسطہ پڑتا ہوگا، ان کو بھی پتا ہوگا کہ کتنی مشکل سے گزرتے ہیں کہ جب آپ کو اپنی آمدنی ڈکلیئر کرنا ہوتی ہے اور اپنے سارے حسابات اور گوشوارے کھول کے رکھنے ہوتے ہیں، یا پھر اس میں سے کچھ چھپانا ہوتا ہے، جو بھی اس مرحلے پر کیسی کیسی ٹینشن سے لوگ گزرتے ہیں۔ اور دنیا میں تو انسان بہت سے ٹرکس کر سکتا ہے، بہت سے ایسے قانون کی ہچ نکال کے بچ سکتا ہے، چھپ سکتا ہے، ادھر ادھر نکل سکتا ہے، لیکن آخرت، وہاں پر ایک ذرے کے برابر، ایک ڈاٹ بھی انسان ایکسٹرا لگا دے تو وہ بھی چھپا نہ سکے گا، اور اگر اس کو مٹا دے تو وہ بھی مٹا نہیں سکے گا، وہ فائلز ڈیلیٹ نہیں ہو سکتی۔ دنیا میں تو ہم سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے بہت سی معلومات ادھر سے ادھر ڈیلیٹ کر دیتے، آخرت میں کچھ بھی ڈیلیٹ نہیں کر سکیں گے۔ سورس آف انکم بتائیے، اور پھر کہاں کہاں خرچ کیا۔ ذرا تھوڑی سی اپنی شاپنگ لسٹ پہ غور کیجئے، اب تک جو کچھ خریدا آپ نے، شاپنگ لسٹ، جب سے جوان ہوئے، جب سے اللہ نے کچھ خود مختاری دی، کیونکہ شادی کے بعد ہی خواتین کے پاس عام طور پر اپنی مرضی کی شاپنگ کا موقع آتا ہے، کیا کچھ خرید چکے، اور اس کے مقابلے میں زکات کتنی دی، صدقات کتنے دیے، رشتہ داروں پہ کیا خرچ کیا، ضرورت مندوں پہ کیا خرچ کیا، اللہ کے دین کے راستے میں کیا خرچ کیا، اپنی ذات پہ کیا خرچ کیا، والدین پہ کیا خرچ کیا، یہ سب کچھ لکھا ہوا آ جائے گا۔ ایک ایکسل شیٹ سب کچھ بتا دیتی ہے، اور اس پہ ایک فارمولا لگائیں تو ساری پرسنٹیج بھی بتا دیتی کہ اتنے پرسنٹ کھانے پہ خرچ کر رہے ہیں آپ، اتنے پرسنٹ آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اتنا لاس ہوا ہے، اتنا پروفٹ ہوا، سب کچھ ایک ایک چیز بتا دیتی۔ اور یہ تو ہوتا ہے ایک سال کا آپ کو حساب کتاب کرنا ہوتا ہے، یا کچھ ایک جگہ کا، یا ایک بزنس، جہاں پورے کا پورا آن دا ہول زندگی کے اول سے آخر تک سارے مال کا حساب ہوگا، وہاں کیا جواب دیں گے؟ کیا ہمیں آج سوچنا نہیں
کہ ہم کن طریقوں سے کما رہے ہیں اور کہاں خرچ کر رہے ہیں. اور پھر وَعَنْ جِسْمِهِ فِي مَا أَبْلَغُ, مال کے علاوہ انسان کو اپنے جسم سے بڑا پیار ہوتا ہے. ہم کیسے لگ رہے ہیں, ہماری فگرز کیسے ہیں, ہماری ہائٹ کیسی ہے, ہم کتنا کھا رہے ہیں, کتنا ہمیں کنزیوم کرنا ہے, کتنی کیلوریز آ رہی ہیں, کتنی جا رہی ہیں, کتنے رنکلز پڑ چکے ہیں, کون سی سرجری کیسے کروا کے کیسے فٹنس کرنا ہے, اور جو وقت گزرتا ہے, عمر گزرتی ہے, تو پھر اور زیادہ کانشیس ہوتے چلے جاتے ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ان جسمانی قوتوں کا خواہ دماغ ہو, دل ہو, ہاتھ پاؤں ہو, آنکھیں ہو, کان ہو, کن چیزوں میں لگائے, فی ما ابلاغ, کن چیزوں میں پرانا کیا ان کو, کیونکہ ہاتھ بھی پرانے ہو جاتے ہیں, آنکھیں بھی کمزور ہو جاتی, کان بھی آہستہ آہستہ سننا کم کر دیتے ہیں, دانت بھی نکلنے لگتے ہیں, اور بھی ساری چیزیں آزاد ڈھیلے ہونے لگتے ہیں, کہ کس چیز میں یہ کھپے سب. یہ بیماریاں آئیں تو کیوں آئیں, یہ صحت تھی تو کیسے تھی, اس چیز کے بارے میں اسپیشلی سوال کیا جائے گا. ہم سب دیکھیں کہ کیا ہمارے جسم عبادات میں بھی اسی طرح لگ رہے ہیں, نماز میں کتنا کھڑے ہوتے ہیں, رات کے قیام میں کتنا کھڑے ہوتے ہیں, آنکھوں سے اللہ کی کتاب کتنی پڑھتے ہیں, کانوں سے کیا چیزیں سنتے ہیں, آنکھوں سے کیا واچ کرتے ہیں, زبان سے کیا کچھ نکلتا ہے. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد, کوئی لفظ انسان کی زبان سے نہیں نکلتا مگر لکھنے کے لیے ایک فرشتہ موجود ہوتا ہے, سب کچھ لکھتا چلا جا رہا ہے, اور یہ ایک حقیقت ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اسی لیے پھر اس کے بعد میزان ہوگا, سوال جواب ہوں گے, پھر اب ہر ایک کا تول ہو رہا ہے. ایک ذرے کے برابر بھی چیز, ایک روایت کے مطابق انسانوں کے جب اعمال تولے جائیں گے تو اگر اسکیل میں صرف ایک لیک جو ہوتی ہے نا, جو انڈا, ایگ آف دا لائس, اس کے برابر بھی اگر کمی بیشی ہوگی وہ بھی سامنے آ جائے گی. اور کچھ لوگ صرف اس لیے روک دیے جائیں گے کہ ان کے نیک اعمال بس اتنے سے ذرے برابر کم ہو گئے, فیصلہ پینڈنگ, ریزلٹ لیٹر آن. اب وہ کھڑے ہیں آراف پر, کھڑے ہیں, کھڑے ہیں, کھڑے ہیں, انتظار ہو رہا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ انتظار ایسی چیز ہے کہ جو انسان کے لیے سخت تکلیف دے, کیونکہ حشر کے جب سور پھونک لیا جائے گا اور لوگ اکٹھے ہوں گے, پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے, اور چاہیں گے کہ فوراً حساب ہو جائے. وہ حضرت آدم کے پاس جائیں گے کہ شفاعت کیجئے کہ ہمارا حساب ہو جائے. پھر ایک کے بعد ایک حضرت ابراہیم کے پاس جائیں گے, حضرت موسیٰ کے پاس, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس, پھر آخر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے. پھر آپ اپنے رب کی حمد و ثنا کریں گے, کیونکہ اس وقت لوگ اتنے تنگ آ چکے ہوں گے کہ کہیں گے یا رب تو ہمارا حساب کر دے, ہاں جہنم میں پھینک دے, ہم یہاں کھڑے نہیں ہو سکتے. کیونکہ انتظار تو موت سے بھی بدتر چیز ہوتی, اور پھر حساب شروع ہوگا, اور پھر لوگوں کے جو ایک دوسرے پر ظلم ہوگا اس کا حساب چکایا جائے گا. ایک شخص بہت جتنی نیکیاں لے کر آئے گا, لیکن اس کو گالی دی, اس کی غیبت کی, اس کو برا بلا کہا, اس پہ الزام لگایا, اس کو ستایا, اس کو تکلیف دی, اس کا مال چھینا, اس کو قتل کیا, کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی, اور اس کے یہ ساری بڑی بڑی نمازیں, روزے اور حج اور زکات اور عمرے سب کے سب دوسروں کو مل جائیں گے, اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا. پھر بھی کچھ لوگ کھڑے ہوں گے جن پر اس نے ظلم ڈھایا ہوگا, اور وہ کہیں گے کہ اب ہمارے لیے اگر کچھ نہیں تو ہماری برائیاں پھر اس کو دے دی جائیں. تو اللہ تعالیٰ ظلم کو بدلہ چکائے گا. ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی شکل میں ہوگا, یعنی صرف حقوق اللہ کا حساب نہیں ہوگا, حقوق العباد کا بھی ہوگا کہ کس کا حق نہیں دیا. بندوں کے حقوق کے بارے میں خاص طور پر پوچھا جائے گا, چاہے وہ والدین ہوں, چاہے اولاد ہو, چاہے بہن بھائی ہوں, چاہے عام مسلمان ہوں. کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ, ہر شخص نگران ہے, ہر شخص شپرڈ ہے, ہر شخص چرواہا ہے, گلہ بان ہے, اور اس سے اس کی رعایا کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. صرف ہم سے ہمارے اعمال کے بارے میں نہیں, جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں ان کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا کہ ہم نے ان کے حقوق کا کتنا خیال رکھا. اور حقوق سے مراد ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کا بال بچوں کو صرف کھلانا پلانا, نہیں, یہ بھی پوچھا جائے گا کہ ان کو دین کی تعلیم کتنی دی, ان کو خود تو مسلمان تھے, ان کو کس حد تک مسلمان بنایا. آج دیکھیے دنیا میں جب بچہ کوئی نقصان کرتا ہے تو ہم اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. یہ دین کے بارے میں جو بھی کریں ہم کہتے ہیں اچھا ان کی اپنی لائف ہے جو چاہیں کریں, اور کوئی بھی پین نہیں اٹھاتے اور کوئی بھی تکلیف نہیں اٹھاتے کہ ان کو کوئی ڈائریکشن دیں. پھر اسی طرح اپنے رشتے دار اور دوست احباب, کیونکہ انسانوں پر جو ہمارے حقوق ہیں اس میں سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی ہے, نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا بھی ہے.
کیونکہ مومنوں کی تعریف قرآن میں یہ کی گئی ہے، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر، مومن مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے دوست ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکات دیتے ہیں، ایسے لوگوں پر اللہ رحم فرمائے گا۔ تو یہ جو ایک دوسرے کو اچھے راہ دکھانا ہے، ایک دوسرے کو نیکی کے رستے پہ لانا، یہ بھی ہم سب کا ایک دوسرے کے لیے حق ہے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، قسم ہے زمانے کی، یقیناً انسان نقصان میں ہے، ایٹ لاس ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک کام کی اپنی ذات میں، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور باقی اپنے آس پاس سوسائٹی انسانوں کے ساتھ ایک دوسرے کو حق کی تلقین کی اور ایک دوسرے کو صبر پہ، یعنی نیکی کے لیے جم جانے پر، استقامت اختیار کرنے پر ایک دوسرے کو سہارا دیا، ایسے ہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں اور باقی سب کے لیے لاس۔ بہرحال مختلف مرحلے ہیں، اس کی بہت ڈیٹیل ہے، روز قیامت کیا ہوگا ایک لیکچر ہے، اس میں میں نے بہت ڈیٹیل کے ساتھ سارے سٹیپس الگ الگ بیان کیے ہیں، لیکن یہاں پر صرف چیدہ چیدہ باتیں جو ہونے والی ہیں ان کا ذکر کرنا ایز اے ریمائنڈر مقصود ہے کہ اب نتیجے کا وقت آئے گا۔ اب بھی جنت میں بھی ایون جو لوگ جائیں گے ان کو جنت سے باہر ایک پل پہ پھر روک لیا جائے گا، اور اگر دو لوگوں کے بیچ میں بھی آپس میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، کوئی دل برے ہیں، کیونکہ ایسا بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ دو لوگ اپنی اپنی جگہ بہت نیک ہیں اور ان کا ریزلٹ بھی اچھا آ گیا، لیکن جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتے جب تک آپس میں ایک دوسرے کو معاف نہیں کر دیتے، کیونکہ جنت میں سب لوگوں کے دل ایک طرح کے ہوں گے، سب ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، کسی کے دل میں کسی کے لیے کوئی بدگمانی نہیں ہوگی، کوئی کسی کی غیبت نہیں کرے گا، لا تسمع فیہا لاغیا، وہاں کسی قسم کی لغ باتیں، فضول باتیں، لغ کہتے ہیں چڑیوں کے چہچہانے کو، کہ ایسے فضول باتیں کرنے والے نہیں ہوگے، اور نہ ہی وقت ضائع کرنے والے، اور نہ ہی ایک دوسرے کے خلاف بولنے والے، کیونکہ بعض اوقات ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں، حجاب بھی کر لیتے ہیں، نقاب بھی کر لیتے ہیں، لیکن دو لوگ آپس میں بیٹھے ہوں ایک دوسرے کے خلاف باتیں شروع کر دیتے ہیں، اور جو عمل کیے ہوتے ہیں وہ سارے دوسروں کو دینا شروع کر دیتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت نیک ہیں، لیکن پتا تو اصل میں وہاں چلے گا کہ کس کے ساتھ کیا کر کے آئے۔ اور یوں اس طرح شیطان ہمارے ساتھ ظلم کرتا ہے کہ ہم اتنی مشکل سے چار نیکیاں اکٹھی کرتے ہیں اور وہ آتا ہے ایک ایسا کام کراتا ہے سب صفائی کرا دیتا ہے، کیونکہ وہ دشمن ہے نا۔ تو بہرحال اس وقت اب ہر ایک کے ہاتھ میں اس کا ٹکٹ ہوگا، جیسے آپ کسی ہوٹل میں چیک ان کرتے ہیں پھر آپ کو ایک کارڈ دے دیا جاتا ہے کہ جاؤ اپنے ڈور کھول لو، کمرے کا نمبر بتا دیا جاتا ہے، ڈور کھول لیتے، اسی طرح وہاں پر بھی جا کر آپ کو بتا دیا جائے گا کس جگہ پر، کس علاقے میں آپ کا گھر ہے، اور ہر ایک کے درجے الگ الگ ہوں گے، جنت کے 100 درجے ہیں، اور ہر ایک اپنے عمل کے مطابق اپنے اپنے درجے پہ پہنچے گا، اور ایک درجے سے دوسرے میں اتنا فرق ہوگا کہ جس طرح زمین سے انسان ستاروں کو دیکھتا ہے، وہ کسی ایک سٹار پر کسی کا گھر ہے، اور کسی کا دوسرے پہ، کسی کا اس سے بھی اوپر، کسی کا اس سے بھی بڑا۔ دنیا میں ابھی وقت ہے کہ جتنا بڑا گھر چاہیے اتنی محنت کر لیں۔ جنت ایسی جگہ کہ گھر کہیں بھی ہو ہر انسان اس کو اتنی اچھی طرح پہچانتا ہوگا جیسے دنیا کے گھر کو پہچانتا ہے، کسی سے اپنا ایڈریس نہیں وہاں بھولے گا، کوئی کسی مشکل میں نہیں پڑے گا کہ کہاں جانا ہے۔ جنت اللتی عرفھا، پہلے سے پہچان کرا دی گئی ہوگی، کیونکہ جب انسان قبر میں ہوگا تو اس وقت اس کو دکھا دیا جائے گا وہ تمہارا آخری ٹھکانا ہے، اسے پتا ہوگا کہ اینڈ میں وہاں پہنچنا ہے، چاہے سزا بھگت کے، چاہے معافی تلافی کر کے، چاہے کسی بھی طرح، لیکن اب وہ چینج نہیں ہو سکتا۔ آج چینج ہو سکتا ہے، آج اس وقت ہے کہ آپ ان چیزوں کے لیے محنت کر کے وہاں اعلیٰ ترین گھر بنائیں، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ دنیا کے معاملے میں ہم ایکسلنس کے لیول پہ جانا چاہتے ہیں، اور آخرت کے معاملے میں کہتے ہیں بس جنت میں پاؤں اٹکانے کی بھی جگہ مل گئی تو کافی۔ کتنا دھوکہ دیتے ہیں ہم خود کو، وہاں ہمیشہ رہنا ہے، یہاں چند دن ہے، چند دن کے اتنے سامان اور ہمیشہ کے لیے کوئی سامان نہیں۔ کیوں نہیں یہ دل سمجھتا، کیوں نہیں دل کی آنکھیں کھلتی، کیوں نہیں حقیقت نظر آتی، کس چیز کا پردہ پڑا ہوا ہے، کس چیز نے ہمیں دھوکے میں ڈالا ہوا ہے۔ بہرحال انسان اپنے جگہ پر، اپنے مقام پر جا پہنچے گا اس وقت۔ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، جس کا عمالنامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا اس کا حساب آسان ہوگا، اللہ تعالیٰ دیکھے گا اور کہے گا اچھا جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا، کیونکہ اگر پوچھ گچھ شروع ہو گئی تو پھر جواب تو کسی کے پاس نہیں۔
وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، وہ اپنے گھر والوں کے پاس خوشی خوشی آئے گا، آ کے ایک دوسرے کے گلے لگیں گے اور دکھائیں گے دیکھو میرا رزلٹ. جیسے دنیا میں کامیابی کے بعد ایک دوسرے کو مبارک دی جاتی. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، اور جس کا نامہ اعمال اس کی پیٹھ پیچھے سے دیا جائے گا، یعنی فوراً چھپا لے گا کہ یہ دکھانے کے قابل نہیں. فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا، وہ موت کو پکارے گا، کاش میں مر جاؤں، اب میں اس شرمندگی کے ساتھ نہیں جی سکتا، میں جہنم میں نہیں جانا چاہتا، لیکن وہاں کوئی بھی چوائس نہیں ہوگی. وَيَصْلَى سَعِيرًا، اور وہ جہنم میں جا پڑے گا. یہ دو مختلف انجام الگ الگ ہوں گے. اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا، یہ انسانوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائیاں ہیں. جنت و جہنم تو پلین میدان ہیں، ہم ہی جو کچھ چکاتے ہیں وہی ہمارے سامنے آئے گا. اور پھر ایک اور آیت میں آتا ہے کہ انسان گروہ در گروہ جنت کی طرف جائیں گے. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا، جنت کی طرف جانے والوں کے بھی بڑے بڑے گروہ ہوں گے، اور سارے مل کر اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہوئے جا رہے ہوں گے. حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا، یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچیں گے، وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا، اس کے دروازے پہلے سے ہی کھولے جا چکے ہوں گے. وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا، اور دروازوں پہ کھڑے جو میزبان ہوں گے، جو ہوسٹ ہوں گے یا دربان ہوں گے یا اٹینڈنٹ ہوں گے، وہ کہیں گے سلام علیکم، سلام ہو تم پر. جیسے آپ کسی 5 سٹار 7 سٹار میں داخل ہوتے ہیں تو اچھے سمجھدار قسم کے جو ویلکم کرنے والے ہوتے ہیں وہ آپ کے لیے دروازہ کھولتے ہیں، خود سلام کرتے ہیں، آپ سے پہلے سلام کر ڈالتے ہیں آپ کو. حالانکہ ہوتا یہ کہ جو جانے والا ہوتا ہے وہ سلام کرتا ہے، لیکن جس شخص کی بڑی شان ہوتی ہے اس کو لوگ اس سے پہلے سلام کی کوشش کرتے ہیں، آگے دوڑتے ہیں، وہ بھی اسی طرح آگے دوڑ کر ان کو ویلکم کریں گے اور سلام کریں گے اور پہلے سے ہی دروازے کھول دیں گے اور مبارک دیں گے. طب تم بہت اچھے رہے تم، فادخلوها خالدین، آج اس میں ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ، ہمیشہ ہمیشہ کا گھر تمہارا. لیکن اس جنت کی تعمیر کس سے ہوتی ہے؟ اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے، اللہ کی پہچان سے، اس کی عبادت سے، اس کے بندوں کے حقوق دینے سے، اس کے راستے میں خرچ کرنے سے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے، اور برائیوں سے بچنے سے. آپ کو بیرل لا تو پتا ہوگا. بیرل لا کیا ہے کہ جیسے بڑے بڑے کنٹینر ہوتے ہیں نا، تو ان کو اوپر سے بھرا جاتا ہے، اور پھر جب اوپر تک بھرا جاتا ہے تو وہ فل ہو جاتے ہیں، پھر ان کو سیل کر دیا جاتا ہے. لیکن ان کے نیچے ٹیپ بھی ہوتے ہیں کہ جب دوبارہ ان کو نکالنا ہوتا ہے تو ٹیپ کھول دیے جاتے ہیں. اچھا، وہ ٹیب اس وقت تک بند رکھے جاتے ہیں جب تک ان کو اپنی منزل پہ لے جا کے خالی نہ کرنا ہو. ہمارا حال کیا ہے کہ ہم ایک طرف سے ہم نے اوپر سے پائپ لگا رکھے ہیں، ایمان بھی ہے، صدقہ بھی ہے، زکوٰۃ، خیرات، عبادات، ذکر، سب کچھ اس بیرل میں بھر رہے ہیں کنٹینر میں، یہ نام اعمال ہے ہمارا. اور نیچے جو پائپ ہیں ان کو کھلنا تو جنت میں جا کے چاہیے کہ اب وہ ساری چیزیں نکلیں اور ہمارے گھر سج جائیں، لیکن ہم نے ان کو دنیا میں کھول رکھا ہے. جیسے ہوتا ہے نا، بعض اوقات ہم پلمبنگ ٹھیک نہیں ہوتی تو ٹینکی سے پانی گر رہا ہوتا ہے، کبھی جو ٹیپ ہوتی ہے وہ سخت ہو جاتی ہے تو پانی اس میں سے ٹپکتا رہتا ہے. تو بالکل اسی طرح ہم نے اپنے جو کنٹینرز ہیں ان کی ٹیپس کھولی ہوئی ہیں. اب وہ کیا رہا ہے، ایک طرف سے وہ سارا نماز روزہ ذکر اذکار وہ پڑھ رہے ہیں اس میں، اور دوسری طرف سے غیبت اور بدگمانی اور دوسروں کے ساتھ ظلم اور زیادتی اور غلط بیانی اور حرام چیزیں دیکھنا اور حرام سننا اور حرام رستوں پہ جانا، وہ سارے ساتھ ساتھ کھلتے چلے. اب کیا ہے کہ ہمارا وہ کنٹینر جو ہے وہ بھرے بھی تو وہ اوپر تک نہیں جاتا، کسی کا یہیں تک ہے، کسی کا یہاں ہے، کسی کا یہاں. لہذا ہم شعور کے اعلیٰ درجے پہ دنیا میں پہنچتے ہی نہیں. جب ایمان بھرپور ہوتا ہی نہیں تو عمل کو پوری طرح قوت نہیں ملتی، سستی، لیزینس، ادھر ادھر وقت ضائع کرنا، ٹال مٹول، اور تھوڑا بہت 5 وقت کی نماز ڈال لی یا کچھ اور ڈال لیا اور نیچے سے پھر ساتھ ساتھ کھلا ہوا ہے، اوپر سے ڈال رہا نیچے سے نکل رہا ہے، اور بس ایک روٹین کی نماز اور ایک بے حس کی بے شعوری کسی عبادت کر رہے ہیں، اور یہ دیکھنے کا تو کبھی خیال نہیں آیا کہ کبھی دیکھیں کہ لیول کیا ہے اس کا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسے فرشتے مقرر کیے ہوئے جو ہر وقت واچ کرتے رہتے کہ کس کا اسکیل نیچے گیا، کس کا اوپر گیا، کون کیا کر رہا ہے. یشہدہ المقربون، مقرب فرشتے اس کے اوپر حاضر ہوتے ہیں، اس کے وٹنس ہوتے ہیں. اور کچھ لوگوں کا جب اوپر جاتا ہے تو خوش ہوتے ہیں، اور جب نیچے آتا ہے تو اداس ہوتے ہیں کہ یہ شخص کیوں بھول رہا ہے، یہ شخص کیوں غافل ہو رہا ہے. اہل ایمان کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں،
تو بہرحال اب جنت میں سب پہنچ گئے، ہر ایک کو وہ مل گیا جو اس کو چاہیے تھا یا جو وہ ڈیزرو کرتا تھا. اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنا دیدار کروائیں گے، اور اس وقت انسان کو ہر وہ چیز بھول جائے گی جو اس کو ملی ہوگی، کیونکہ سب سے خوبصورت ترین سی جس کو دیکھنے کے بعد انسان کو کسی چیز کی طلب نہ رہے گی. اور اس طرح اللہ تعالیٰ صبح شام اپنا دیدار کروائیں گے. للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، جو لوگ اچھے کرتے ہیں ان کے لیے اچھائی ہے، جنت ہے، اور زیادہ بھی ہے. اور یہ زیادہ کیا ہے؟ رب کا دیدار. لیکن کچھ لوگ رب کو نہیں دیکھ سکیں گے. کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، ان کو رب سے حجاب کرا دیا جائے گا، کیونکہ انہوں نے وہ کام نہیں کیے کہ جس کی وجہ سے وہ رب کو دیکھ پاتے. اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے، اسی کے پاس واپس جانا ہے. جو لوگ اس کو خوش کر کے اس کی رضامندی کے ساتھ جائیں گے، رب قیامت کے دن ان کو خوش کر دے گا. اور جو یہاں سے اس کو ناراض کر کے جائیں گے، رب ان سے بات بھی نہیں کرے گا، ان سے کلام تک نہیں کرے گا. اور دوسری طرف وہ لوگ جو ناکام ہو گئے، وہ جہنم کی گہرائیوں میں پھینکے جائیں گے، کوئی کسی درجے پر، کوئی کسی درجے پر، اور ہر ایک اپنے ہی راستے پہ چلا جا رہا ہوگا، اور ایک دوسرے کو بلیم کر رہے ہوں گے. جہنم میں اتنی چیخ پکار ہوگی، اتنا شور ہوگا کہ کسی کو چین نہ ہوگا. دنیا میں جو وائس پولوشن ہے، ساؤنڈ اور شور ہے، اس نے انسانوں کا چین حرام کر رکھا ہے، امن ختم کر رکھا ہے. اور وہاں پر جنت تو پرسکون ہوگی، مگر جہنم میں ہر کوئی چیخ رہا ہوگا، رو رہا ہوگا، آنسو ختم ہی نہیں ہوگے کہیں. کوئی کسی کی سنے گا، ہر ایک کو چیخ پکار اپنی، کوئی کسی کی مدد نہیں کرے گا. پھر وہ جہنم کے داروغہ کے پاس جائیں گے، یا مالک، اے مالک، تم اپنے رب سے سفارش کرو، لیقضی علینا ربک، کہ تیرا رب ہمارا کام تمام کر دے، ہم مر جائیں، اب ہم نہیں اور تکلیف اٹھا سکتے. لیکن وہ کہے گا کہ نہیں، انکم ماکفون، تم یہاں ہمیشہ رہو گے. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، اور کافروں کی تو اس وقت دعا اور پکار بھی سب گم جائے گی، کوئی فائدہ نہیں اس کا، اب صرف حسرت ہی حسرت ہوگی، ریگریٹس ہی ریگریٹس. لہذا اس ریگریٹ سے بچنے کے لیے آج وقت ہے. کس کا؟ توبہ کا، کہ اللہ جو کچھ ہم نے کیا تو ہمیں معاف کر دے. اور وہ اپنے بندے کی توبہ سے انتہائی خوش ہوتا ہے، اور وہ غلطیاں جن کے بعد انسان نادم اور شرمندہ ہوتا ہے، وہ اللہ کے اور قریب کر دیتی ہیں بندے کو. وہ برائیاں بھی اللہ تعالیٰ حسنات میں بدل دیتا ہے، جب انسان سچی توبہ کر کے وہ برائیاں چھوڑ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ اتنا اس بندے سے خوش ہوتا ہے کہ وہ تمہارا وقت اور وہ مال اور محنت جو لگی تھی برائی پر، اس کو میں نے بھلائی سے تبدیل کر دیا. یہ فضل اللہ ہی کرتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ. اور پھر توبہ پر انسان قائم نہیں رہ سکتا جب تک اس کے ساتھ سپورٹ نہ ہو. اب دیکھیں کہ جیسے ہم نے ویٹ گین کر لیا ہوتا ہے نا، اگر ہم اس کو ایک دن میں، ایک مہینے میں کم کریں، تو وہ انسان امبیلنس ہو جاتا ہے، اس کا اپنا جسم ہی اس کو نہیں سنبھالتا، کیونکہ وہ جسم کے لیے اجنبی ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا. بالکل اسی طرح ہماری روح وہ سنبھال نہیں پاتی کہ یہ کیا ہو گیا، یہ تو کہیں اور جا رہا تھا، لیکن ادھر چلنے لگ گیا. تو ایک بیچ میں پیریڈ آتا ہے کہ جس میں انسان بہت امبیلنس ہوتا ہے، کبھی نیکی کی طرف جا رہا ہے، کبھی پھر پرانے رستے پہ جا رہا ہے، اس کو نیکی بھی کھینچ رہی ہے، اس کو برائی بھی کھینچ رہی ہے. ایسے میں اس کو دو چیزوں کی سخت ضرورت ہوتی ہے، ایک اللہ کی کتاب جس کو مضبوطی سے پکڑ لینا چاہیے، اور دوسرے نیک صحبت، اچھی کمپنی، اچھے لوگ جو اس کی یاد دہانی کراتے رہیں کہ نہیں نہیں تم اس پر قائم رہو. کیونکہ ایک وقت میں انسان ایمان اور جوش اور جذبے میں آ کر نیکی کرتا ہے، لیکن پھر دوسرے وقت میں جب وہ اس پہ سستی غالب آتی ہے، کچھ دکھ پریشانی آتی ہے، پھر وہ واپس پلٹنا، اور شیطان پیچھے لگا ہوا ہوتا ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم سب سچے دل سے اپنے ماضی کی ساری غلطیوں پر اچھے سے توبہ کریں، اور پھر ان پر شرمندہ ہوں، اللہ سے باتیں کریں کہ اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، تو غفور و رحیم ہے، تو معاف کر دے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر تم زمین بھر بھی گناہ لے کر آؤ اور پھر توبہ کر لو، تو میں وہ سب معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ مشکل نہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ پھر ہم ماضی کے ان کاموں کو چھوڑ دیں اور آئندہ کے لیے اچھے کام کریں اور ان پر جم جائیں. اور اس کے لیے فیول کہاں سے ملتا ہے؟ اس کے لیے انرجی کہاں سے ملتی؟ وہ انرجی ہمیں قرآن دیتا ہے، وہ انرجی ہمیں اچھے دوست دیتے ہیں. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم نیکی کے رستے پر جم جائیں، تو ان دو چیزوں کو لازم پکڑیں. اس کے بعد اپنے فرائض کو پورا کرنا، جو قرآن کہتا ہے اس کو ساتھ ساتھ کرتے رہنا، چاہے نماز کی شکل میں ہو، چاہے زکات ہو، چاہے حج ہو، کچھ بھی ہو، صدقہ خیرات ہو، انفاق فی سبیل اللہ ہو،
اور اللہ کے راستے میں جد و جہد ہو، اللہ کے رستے کی طرف لوگوں کو بلانا ہو، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہو، اور اسی طرح یا پھر الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، اچھی بات بھی صدقہ، کسی کی خدمت، انسانوں کے حقوق کی ادائیگی، کیونکہ کل ہم میں سے ہر ایک کی حسرت ہوگی کاش میں کچھ اور کر لیتا، تو آج تک جو کچھ کیا ہے الحمدللہ، اللہ نیکیوں کو بھی توفیق دیتا ہے، اگر ہمارا کنٹینر کا کوئی ٹیپ کھلا ہوا نہیں ہے تو وہ بھی جمع ہو رہی ہے، اور ہر نیکی دوسرے کے ساتھ مل کر مزید اس کو قوت دیتی، وہ اور زیادہ اوپر چلے جاتے، پھر شعور کا لیول اوپر ہونے لگتا ہے، پھر انسان کی چوائس بہت بہتر ہونے لگتی، تو ہر آیا دن اس کی نیکی میں ترقی کا باعث بنتا ہے، اور اسی طرح اگر انسان غفلت کی زندگی بسر کرے تو وہ کنٹینر خالی ہونے لگتا ہے، اور انسان پھر بالکل لوور لیول پہ رہتا ہے، اور کسی دن وہ بھی خالی ہو جاتا ہے، تو اس لیے ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن ہم کہیں یا لیتنی قدمت لحیاتی، اے کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا، الحمدللہ ہم خوش قسمت ہیں، ہمارے پاس وقت ہے اور ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں ابھی، سوچئے اگر آج ہم مردے کو نہلانے والے تخت پہ پڑے ہوں ہمارا کیا دل چاہے گا، آج اگر ہمارا جنازہ لے جایا جا رہا تو ہم کیا چاہیں گے، آج اگر ہمیں قبر میں اتارا جائے تو ہم کیا چاہیں گے، یہی چاہیں گے نا کہ تھوڑا سا وقت اور مل جائے، وہ وقت ہے ابھی ہمارے پاس، انیبو الی ربکم، اپنے رب کی طرف پلٹاؤ، اپنے رب کی طرف لوٹاؤ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. It was such an amazing lecture. I just thought that interrupting her would break the flow. But what I get out of it is that we have to be extremely intelligent businessmen. We have to invest in this world for the short time that we're in right now so that we may have an eternal profit, an eternal outcome out of that. Inshallah, I hope that Allah subhanahu wa ta'ala makes all of us, like the way we're sitting over here, you know, we're sitting in Jannatul Firdaus like that again. And may we all become better Muslims and better people, inshallah. Sure. If you have any question, you can ask. Yes. ہم لوگ اسی طرح بتا رہی ہیں آپ کو، آپ ذرا ہمیں بتا دیجیے کون سی عمل کرنے میں ہمیں زیادہ جی. ایک تو یہ ہے ہمیں دو کام کرنے ہوتے ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کا حق دینا ہوتا ہے، ایک بندوں کا حق دینا ہوتا ہے. اللہ کا حق کیا ہے؟ جیسے ایمان ہمارا صحیح ہو جس میں کوئی شرک نہ ہو، کیونکہ شرک ایسی چیز ہے کہ جو سارے عمل کو برباد کر دیتا ہے. شرک کیا ہے؟ اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفت میں کسی اور کو شریک کر لینا، نیت کی خرابی بھی اس میں آ جاتی ہے، شرک کے اثر ہوتا ہے. بس کوئی بھی نیک کام کر رہے ہیں تو بندوں کو خوش کرنے کے لیے انسان کرنے لگے. دوسرا ہے بندوں کا حق. بندوں کے حق میں جو بھی ہمارے ماں باپ ہیں یا بچے ہیں یا رشتے دار ہیں، ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو، ان کو کوئی مدد چاہیے، ضرورت ہو، وہ ہم ان کی پوری کرنے والے ہیں، ان کے ساتھ تعلق قائم کرنے والے ہوں، کیونکہ صلہ رحمی جو ہے وہ انسان کی عمر میں بھی اضافہ کرتی ہے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک، اور انسان کے مال میں بھی برکت ڈالتی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ غریبوں کے، یتیموں کے، مسکینوں کے، ہمسایوں کے، اور تمام انسانوں کے حقوق ہیں. قیامت کے دن جب ہم وہاں کھڑے ہوں گے تو وہ لوگ جن کے پاس اسلام نہیں ہوگا وہ ہمیں بلیم کریں گے کہ ان کو پتا تھا انہوں نے ہمیں بتایا نہیں. تو اچھی بات دوسروں کے ساتھ جو تھوڑی ہو یا زیادہ وہ بھی شیئر کرتے ہیں، یعنی کہ بندوں اور اللہ کے حق دونوں طرف. ایک چیز جو ان ساری چیزوں کے ٹاپ پر ہے وہ ہے اللہ کا ذکر. حدیث میں آتا ہے تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے، یعنی خاموش منہ بند کر کے نہیں بیٹھے رہے، یعنی ابھی تو اس وقت سن رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، لیکن جیسے ہم کچن میں کام کر رہے ہیں، واک کر رہے ہیں، کچھ سوچ رہے ہیں، تو آہستہ آہستہ دل میں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر تسبیحات کرتے رہے. ذکر جو ہے وہ قیامت کے دن انسان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ کیا میں تو بنا بتاؤں ایسی چیز جو سونے چاندی کے ڈھیر خرچ کرنے سے بھی زیادہ فائدہ مند ہے، یعنی کہ اور بہت سی نیکیوں کے بارے میں بتایا کہ ان سب سے زیادہ تمہیں بینیفٹ دینے والی ہے، اور وہ اللہ کا ذکر، اللہ کی تسبیح. ایک اور حدیث میں آتا ہے کلمتان خفیفتان علی اللسان حبیبتان للرحمن ثقیلتان فی المیزان، دو کلمات ہیں جو زبان پہ بہت ہلکے ہیں، رحمان کو بہت محبوب ہیں، اور میزان میں بہت وزن ہے ان کا، اور وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اگر یہ نہ بھی آتا ہو سبحان اللہ الحمدللہ، صرف ورڈ الحمدللہ کہنا تملا المیزان، میزان کو بھر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے اتنا خوش ہوتا ہے جب بندہ
کمپلینٹس نہیں کرتا ہے, شکر گزار ہوتا ہے. ہم خواتین میں عام طور پر شکوے بہت ہوتے ہیں, شکایتیں بہت ہوتی, تھوڑی سی کوئی چیز ہماری کوئی کم ہو جائے تو ہم فوراً اس کو پوائنٹ آؤٹ کرتے یہ نہیں ہوا. جو اتنا کچھ دوسرا ہمارے لیے کرے, چاہے شوہر, خصوصاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر کے بارے میں کہا کہ عورتیں جو ہیں اپنے ہسبینڈ کی بہت ناشکری کرتی, وہ اتنا کچھ تمہارے لیے کرتا اور ایک چیز اس نے نہیں کی تو کہتے قسمت پھوٹ گئی, کچھ ملا نہیں. تو اس ناشکری سے بچنے کی ضرورت ہے. تو ہر وقت جب ہم زبان پر رہیں گے الحمدللہ, کسی کا کوئی گلا دل میں آئے, کوئی بری فیلنگ آئے, الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اس کے اندر یہ بھی خیر ہے. کسی کی طرف سے کوئی ناراضگی ہو تو کہیں اس نے فلاں وقت میں میرا یہ بھی ساتھ دیا تھا. تو الحمدللہ, اللہ اکبر, درود شریف, استغفر اللہ, لا الہ الا اللہ, ہر وقت زبان سے ادا کرتے رہیں. اور اس پر کچھ خرچ نہیں ہوتا ہمارا, ہم بستر پہ لیٹ کے بھی پڑھ سکتے ہیں, چل پھر کے بھی, کھڑے ہو کر, کچھ بھی کر کے. ہم تو زکات دیتے ہیں, یہ بھی دان خیرات میں ہو جائے گا؟ زکات الگ ہے, خیرات الگ ہے, خیرات الگ ہے. حدیث میں آتا ہے کہ مومن پر زکات کے علاوہ بھی مال میں حق ہے, یعنی وفی اموالہم حق للسائل والمحروم, ان کے مالوں میں حق ہے, محروم کا بھی اور سوال کرنے والے کا بھی. تو یہ خیرات تو انسان دن رات جتنا بھی کرے اتنا ہی کم ہے, کیونکہ صدقہ بری موت سے بچاتا ہے, صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے, صدقہ عمر میں اضافے کا ذریعہ بنتا ہے. یعنی عمر میں, ویسے تو ہماری عمر فکس ہے کتنی ہے, لیکن بعض احادیث میں آتا ہے کہ عمر کچھ چیزوں سے بڑھتی ہے. اب دو طرح بڑھتی ہے, ایک تو یہ کہ اسی پیریڈ میں برکت ہو جاتی ہے, انسان زیادہ اچھے کام کر لیتا ہے, اور ایک یہ کہ لٹرلی مثلاً وہ 50 سال کا مرنے والا تھا, ہارٹ اٹیک ہو گیا اس کو, لیکن وہ سروائیو کر گیا. کیوں؟ ہو سکتا ہے اس نے دعائیں کوئی ایسی مانگی, یا صدقہ خیرات ایسا کیا, یا تسبیحات, کیونکہ ذکر کے بارے میں بھی آتا ہے کہ یہ بھی عمر میں اضافے کا سبب بنتا ہے, یعنی تسبیحات کا پڑھنا, کہ خوش قسمت ہے. توبہ کا لفظ آتا ہے کہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے کہ جن کی عمر طویل ہو تسبیحات اور اللہ کے ذکر کی وجہ سے. تو انسان کے لیے ذکر, صدقہ خیرات اور دوسرے کے ساتھ بھلائی اور شکر گزاری اس کی دنیا میں بھی عمر میں اضافے کا باعث بنتی ہے, اور نیکیوں میں تو بہت اضافے کا سبب ہے. میں جاننا چاہتی ہوں کہ اسلام میں جو تعویذ ہوتے ہیں, کیونکہ بہت سارے لوگ اس پہ بہت یقین کرتے ہیں, میں جاننا چاہتی ہوں کہ اسلام میں کس حد تک مطلب ہے, یہ تو ایک طرح کا شرک ہے, میں جاننا چاہتی ہوں کہ یہ کس حد تک. تعویذ کا لفظ ہی مطلب ہوتا ہے پناہ لینا, سمجھ گئے؟ تعویذ کا کیا مطلب ہے؟ پناہ لینا, ٹو سیک ریفیوج, رائٹ؟ آپ ریفیوج کب چاہتے ہیں؟ جب آپ کسی ٹربل میں ہوتے ہیں, کوئی بیماری آ گئی, کوئی مال کی پریشانی آ گئی, کوئی خوف آ گیا, تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کو پروٹیکشن ملے. اس پروٹیکشن کے لیے لوگ دو طرح کی پروٹیکشن چاہتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کی پروٹیکشن میں اپنے آپ کو دیتے ہیں, ذکر اذکار پڑھتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جنوں کی پروٹیکشن مانگتے ہیں, روحوں کی پروٹیکشن مانگتے ہیں, شیطانوں کی پروٹیکشن لیتے ہیں. تو اللہ کے سوا کسی بھی چیز کی پروٹیکشن مانگنا غائبانہ طور پر یہ شرک ہے. اب اللہ کی پروٹیکشن لینے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ طریقہ ہے کہ انسان وہ دعائیں پڑھے, صبح شام کی دعائیں ہیں یا ذکر ہیں, یا پھر ان دعاؤں کو کوئی اور اس کے لیے پڑھ دے. مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حسین جو ان کے نواسے تھے, ان پر پروٹیکشن کی دعا پڑھا کرتے تھے, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر الشیطان الرجیم ومن شر الغین اللامہ. تو یہ دو طریقے تو جائز ہیں, لیکن بعض لوگ کوئی نمبر وغیرہ لکھ کر کوئی کاغذ پر اس کو بند کر کے, اور معلوم نہیں اس نمبروں کا مطلب کیا ہے, کبھی گلے میں لٹکاتے ہیں, کبھی کہیں رکھتے ہیں, یہ طریقہ ٹھیک نہیں. اگر آپ کو کسی کاغذ پر کچھ لکھنا بھی ہے تو صرف اللہ کا کلام ہی لکھ سکتے ہیں, لیکن اس کو بھی پر اسرار طریقے سے لپیٹنا اور گلے میں لٹکانا اور یہ ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے, کیونکہ قرآن مجید یا اللہ کا ذکر جو ہے وہ زبان سے ادا کرنے کی چیز ہے, مانگنے کی چیز ہے, کہ یا اللہ تو مجھے پروٹیکشن دے, مجھے شیطان کے شر سے, مجھے دشمن کے شر سے, مجھے بیماریوں سے, حادثوں سے, پریشانیوں سے, مصیبتوں سے, تو اپنی عافیت میں رکھ. تو اس لیے ایک کتاب ہے ایاک نستعین, ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ انگلش میں تو آگے بنگلہ زبان میں بھی اس کا ٹرانسلیشن کروانے والے ہیں. اس میں ایسی ساری چیزیں کہ اگر کسی کو کسی قسم کی تکلیف ہے, کوئی بیماری ہے, یا کوئی دشمن پیچھے ہے, یا کوئی اور مصیبت ہے, تو اس پر وہ مسنون ذکر پڑھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھائے, تاکہ ہم کسی قسم کے شرک اور بدعت میں مبتلا نہ ہوں. میں یہ پوچھ رہی تھی کہ ہم عورتیں ہی یہاں پر زیادہ تر موجود ہیں, اور جیولری سے انہی کا تعلق زیادہ رہتا ہے,
میں صرف باتیں کرتی ہوں تو میں ان سے کافی حد تک ذات کے بارے میں کلیئر نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, سمجھ گئی کچھ. تو پھر پلیز آپ اگر اس پہ جی, اگر زکوٰۃ کے بارے میں جنرلی اگر کوئی کوشچن ہے تو میں ضرور بتا سکتی ہوں, ورنہ یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس 7.5 تولے سونا ہے, 84 گرامز گولڈ اور 52.5 تولہ جو ہے وہ چاندی اگر کسی کے پاس ہے, یا ان میں سے اتنی چاندی یعنی سلور کے برابر کرنسی ہے, پیسہ ہے, تو اس شخص پر زکوٰۃ لازم ہوتی. ان سب چیزوں کو مکس نہیں کیا جاتا کہ 4 تولے سونا ہے اور اس میں 50 تولے چاندی ملا کے اس کو نصاب بنا لیا جائے. ہر چیز کا الگ الگ ہے. اگر جیولری ہے, چاہے پہن رہے ہیں یا رکھی ہے بچوں کے لیے کچھ بھی, اگر آپ اس کو خود اون کرتے ہیں تو آپ کو اس کی زکوٰۃ دینی ہوگی. اور سال گزرنے پر زکوٰۃ دی جاتی ہے, یہ نہیں کہ شادی کے 1 مہینے بعد زکوٰۃ ہوگی, نہیں. جس مہینے میں شادی ہوگی اسی مہینے میں اسی تاریخ کو اگلے سال یعنی چاند کی تاریخ ہجری کیلنڈر کے مطابق آپ وہ زکوٰۃ نکالیں گے. اور اس میں آپ اسی چیز میں سے نکال دیں تو زیادہ اچھا, ورنہ کیش کی صورت میں بھی نکال سکتے ہیں. اور جب ڈیو ہو جائے تو وہ آپ پہ قرضہ ہو جاتا ہے, اس کو فوراً الگ کر دیں, مال میں ملائے نہیں. کیونکہ زکوٰۃ کا مال جب اصل مال میں ملتا ہے تو اس کو تباہ کر دیتا ہے. پچھلے دنوں میں کہیں پر تھی تو انہوں نے اپنی ایک پریشانی کا ذکر کیا کہ ہماری پوری فیکٹری جل گئی ہے اور کوئی بظاہر ریزن نہیں تھی. تو میں نے پہلا سوال ان سے کیا کہ یہ بتائیے کہ آپ لوگ زکوٰۃ دیتے تھے؟ تو انہوں نے کہا نہیں, ابھی تو ہم صرف ایکسپینڈ کر رہے تھے, وہ جو اس میں تھا ہم دوبارہ اس میں ہی لگا رہے تھے. میں نے کہا لیکن آپ اپنی ضرورت تو پوری کر رہے تھے نا؟ کہنے لگے ہاں اپنی تو کرتے تھے. میں نے کہا اگر ہم اپنی ضرورت پوری کرتے ہیں تو غریب مسکین کہاں جائیں گے, ان کی بھی ضرورت ہے, تو اسی مال میں ان کا بھی حصہ ہے. تو وہ زکوٰۃ کی شکل میں اللہ نے فرض کر کے رکھ دیا, تو اگر ہم اپنے پہ لگا رہے ہیں تو ان پر بھی لگانا ہمارا فرض ہے. تو اس لیے کبھی بھی اللہ کا مال اپنے مال میں شامل نہ کریں, اس کو فوراً الگ کر دیں. اور پھر کس پہ لگے گی یہ بھی جاننا چاہیے. قرآن مجید میں 8 گروپس بتائے گئے ہیں, انما الصدقات للفقراء والمساکین, فقیر اور مسکین. یہ عام طور پہ ہم جن کو دیتے ہیں, فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو, بالکل ہی خالی ہاتھ. اور مسکین وہ ہوتا ہے کہ جس کے پاس ہے مگر ضرورت پوری نہیں ہوتی, یعنی ٹھہرا ہوا سفید پوسٹ اس کو کہتے ہیں, کہ وہ ظاہر بھی نہیں کرتا, چپ بیٹھا رہتا ہے, کسی کے پیچھے پڑتا نہیں, ہاتھ نہیں پھیلاتا. پھر جو کوئی مقروض ہوتا ہے, ایک شخص بہت امیر تھا, سب ڈوب گیا اس کا, اتنا قرضہ اس پہ آ گیا کہ اس کو زکوٰۃ لگتی. لیکن اگر اس نے اپنے ایسٹس تو بینک میں رکھے ہوئے اور لوگوں کے سامنے فقیر بن کے مانگ رہا ہے تو وہ پھر جرم کر رہا ہے. لیکن ہم اگر دیکھتے ہیں کہ وہ اس وقت مصیبت میں آ کر, ہمیں نہیں اس کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں پتا, تو ہمارے نزدیک وہ محتاج ہو جائے گا, اس کے اوپر پھر زکوٰۃ ہوگی. پھر اسی طرح اسلام کے لیے مولفۃ القلوب, کہ جن کے دلوں کو نرم کرنا مقصود ہو, اس کی اس وقت ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے. پھر فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, یعنی اللہ کے دین کی خدمت میں. پہلے زمانے میں تو جہاد وغیرہ میں لگتا تھا, لیکن آج کے دور کا جہاد کیا ہے کہ لوگوں سے اسلام کے بارے میں جہالت دور کی جائے. بہت سے لوگ اپنے اوپر جتنا چاہیں لگائیں, جب اللہ کے راستے میں دینے لگتے تو اصل مال میں سے کم ہی دیتے ہیں. تو اللہ نے اس کے لیے بھی ایک حصہ کر دیا. اور پھر یہ کہ والغارمین فی سبیل اللہ, رشتے دار اگر فقیر یا مسکین ہوں گے تو ان پر لگے گی, ادر وائز ان پر نہیں لگتی. کیونکہ زکوٰۃ جو ہے وہ رشتے داریوں کے اعتبار سے نہیں ہوتی, آزاد انسان کو زکوٰۃ دینی ہوتی ہے, صاحب نصاب کو دینی ہوتی ہے, کہ جس کے پاس مال ہو. اگر بچے کے پاس بھی مال ہے, اگر چھوٹے بچے کے نام آپ نے سارا زیور کر دیا تو اس پر بھی زکوٰۃ ہوگی, یعنی یہ نہیں کہ بچے پہ نہیں ہے. پھر مقروض پر بھی ہے, مقروض جس کے اوپر قرض ہوتا ہے, اگر اتنا مال اس کے پاس ہے کہ اس پہ زکوٰۃ لگتی ہو. اور میت پر بھی ہے, اگر کوئی فوت ہو گیا مگر زکوٰۃ ڈیو ہے تو وراثت تقسیم کرنے سے پہلے اس کو بھی دینی ہوگی. یعنی ڈیڈ پرسن جو ہے اس کے اوپر بھی زکوٰۃ ہوتی ہے اگر وہ مرا ہے اور ابھی ڈیو تھی. اگر حج ہے تو وہ بھی. پھر یہ کہ نیت کر کے زکوٰۃ دینی چاہیے. بعض لوگوں کو کہتے ہیں کہ زکوٰۃ دو تو وہ کہتے ہیں ہم سارا سال ہی کچھ دیتے رہتے ہیں, ایسے زکوٰۃ نہیں ہوتی. زکوٰۃ کے مال کو آئیڈینٹیفائی کرے گا اسپیسیفکلی کہ دس از زکوٰۃ, تو پھر اس کے مطابق اس کو نکالا. اور پھر ٹائم پر نکالنا, اور پھر جلدی نکالنا, اس کو اس میں مکس نہیں کرنا. یہ دیکھیں صدقات فقراء کے لیے, مساکین کے لیے, اور زکوٰۃ کے اوپر جو عامل ہیں یعنی جو ورکرز ہیں اس کے. اسلامی حکومت میں تو یہ ہوتا ہے نا کہ بیت المال میں زکوٰۃ جمع کی جاتی, تو جو لوگ کلیکٹرز ہوں گے زکوٰۃ کے یا اس کے حساب کتاب اکاؤنٹس وغیرہ مینٹین کر رہے ہوں گے, ان کی تنخواہ اس مال میں سے دی جائے گی. اور دلوں کو نرم کرنے کے لیے نان مسلمز پر, وہ پھر رقاب گردنے چھڑانے ہیں. یعنی اگر کوئی قید ہو گیا ہے کہیں
بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ جھوٹے مقدمے میں پھنس جاتے ہیں اور ان کو کوئی چھڑانے والا نہیں ہوتا، ایسے لوگ انگلی دی جا سکتی. والغارمین جو مقروض ہوں، وفی سبیل اللہ اور اللہ کے راستے میں، وابن السبیل اور مسافر، خواہ گھر میں اس کے پاس ہے لیکن جب سفر پہ آ گیا اور اس کے پاس سب جیب کٹ کے ختم ہو گیا تو اس کو بھی دی جا سکتی. لیکن عام مسافروں کو نہیں، جیسے آج کل ٹورسٹ ہیں، سب کچھ ہے ان پہ تو کہیں کہ ان کو بھی زکات میں سے کچھ کرنے، نہیں. فریضہ تم من اللہ، اللہ کی طرف سے یہ فریضہ ہے، کیونکہ قیامت کے دن اس کے بارے میں حساب کیا جائے گا. اور جس مال کی زکات نہیں دی جائے گی وہ سانپ بن کے انسان کے گلے میں لٹکے گا اور اس کے جوز کو کاٹے گا. اور ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ میٹالک پلیٹس بنا کر جہنم میں گرم کر کے چہرے پہ اور پیچھے پیٹ کو اس سے داغا جائے گا. اور یہ کہ انسان اگر ایسے مال کی خیانت کرتا ہے تو وہ انسان کے کندھے پر آ کر بولے گا. بکریوں وغیرہ پہ بھی زکات ہوتی ہے تو وہ ممیائیں گی، یعنی کہ ہم خیانت کا مال ہیں، اور اس وقت انسان کہیں بھی اپنا منہ نہیں چھپا سکے گا. اور جہنم میں اور جنت میں جانے کے فیصلے سے پہلے میدان حشر کے وقت ہے، اس میں زکات کا مال اس کو کاٹ رہا ہوگا. یعنی چاہے اگر اس کے حق میں آخر میں جنت بھی لکھی ہوئی ہے تو بھی حشر کے میدان میں اس کو اس تکلیف سے گزرنا ہوگا اگر اس نے زکات نہ دی. اور اس وقت سانپ سے انسان کہے گا یہ کیوں تو مجھے کاٹ رہا ہے، تو وہ کہے گا انا مالک انا کنزو، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں. اس لیے اس معاملے میں تو انسان کو کبھی کوتاہی کرنی ہی نہیں چاہیے. جی اس کا جو پروفٹ ہے. وعلیکم. میرا کوشچن حجاب سے متعلق ہے. آج کل ماشاء اللہ ہماری نئی جنریشن بہت زیادہ حجاب کی طرف توجہ دے رہی ہے، لیکن ینگ جنریشن کو یہ بھی کرتے دیکھا ہے کہ کام کھلے ہیں اور اس میں وہ بالیاں بھی پہن رہی ہیں، جیولری بھی پہن رہی ہیں. کیا یہ جائز ہے یا ناجائز؟ حجاب کا جو کانسیپٹ ہے قرآن میں وہ کیا ہے کہ عورت اپنی بیوٹی کو مردوں سے چھپائے تاکہ وہ کسی نقصان میں نہ آئے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دو تین جگہ پر حجاب کا ذکر کیا ہے. ایک سورت نور میں جس میں خاص طور پر یہ لفظ آتے ہیں وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں، اپنی بیوٹی کو اپنی خوبصورتی دوسروں کو ڈسپلے نہیں کریں، دوسروں کے سامنے نہیں لائیں، یعنی مردوں کے سامنے، نان محرمز کے سامنے نہیں لائیں. تو چاہے وہ کانوں میں کچھ پہنا ہو اور اس کو پیچھے کر کے، یا گردن کھلی ہو یا سینہ کھلا ہو، کیونکہ قرآن پاک میں آتا ہے وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اور انہیں چاہیے کہ اپنے خمار یعنی اوپر کا، چاہے وہ سکارف ہے یا دوپٹہ ہے، اپنے سینے پر ڈالیں. یعنی سینے کا خاص طور پر ذکر آیا کیونکہ وہ عورت کی ایک بیوٹی ہے وہ. اور پھر کن کن کے سامنے عورت اپنی جیولری میں، میک اپ میں، کپڑوں میں جا سکتی ہے، ان کی پوری لسٹ بتا دی گئی کہ اللہ لبولت ہننا، ان کے شوہر اور ان کے باپ اور ان کے بھائی اور ان کے بیٹے اور اپنی خواتین. تو یہ جو کیٹیگری ہے وہ تفصیل سے 45 آیت جو ہے سورۃ النور کی اس میں آتا ہے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ سورۃ الاحزاب میں بھی کچھ آیات آتی. سورۃ الاحزاب آیت 59 جو ہے اس میں آتا ہے یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی بیویوں کو، بیٹیوں کو اور ساری مومن عورتوں کو کہہ دیجئے یدنین علیہن من جلابی بہن، کہ اپنے اوپر اپنی چادروں کے پلو لٹکا لے، جب باہر نکلنے لگے تو چادر لے کے نکلے. چادر سی کے اگر کوئی ابایا بنا لیتا ہے تو بھی، اگر کھلی لیتا ہے تو بھی، لیکن یہ ہے کہ اس کو جسم کی شیپ اور بیوٹیفل جولری اور کپڑے جو ہے اس کو چھپانا مقصود ہوتا ہے. تو اس لیے کپڑے اتنے ٹائٹ نہیں ہونے چاہیے کہ فگرز نمایاں ہوں، اور ایسے نہیں ہونے چاہیے کہ جو دوسروں کے لیے اٹریکشن کا باعث ہو، کیونکہ اس سے کئی قسم کی خرابیاں آتی ہیں. نقاب کر لیں جی. I had a huge argument with my mother on that. I'm like, you know, tell me the basic requirement. کیا فرض ہے؟ And then what is complementary? What is more than just fard? And you know, you could do. She gave me an amazing explanation. Well, I think the concept is very clear. It's about hiding the beauty. And if you expose that, then it's doing something wrong. اس میں کوئی شک نہیں کہ نکاب کا لفظ ہے ہمارے دین میں، یعنی کوئی ایلین لفظ نہیں ہے. ہاں اس میں ضرور ہے کہ اختلاف ہے کہ بعض اس کو فرض کے درجے میں لیتے ہیں، بعض مستحب کے درجے میں لیتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ ہے ہی نہیں، دس از رانگ. اب یہ ہے کہ اصل چیز کیا ہے؟ اصل چیز ہے حیا کو پروٹیکٹ کرنا، اپنی بیوٹی کو، اپنی اٹریکشنز کو. اگر کوئی شخص پورا نکاب لے کر بھی ایسے ہنس رہا ہے اور ایسی باتیں کر رہا ہے کہ جس سے سارا حیا تار تار ہو رہا ہے، تو وہ بھی حجاب نہیں ہے. حجاب از ناٹ اے پیس آف کلوتھ.
It's the way you carry yourself. It's your lifestyle. It's your identity. تو اس میں کئی علماء کے نزدیک رخصت موجود ہے. اس لیے میں اس چیز کو جس پر سب کا اتفاق نہ ہو اپنے پاس سے فرض نہیں کہوں گی, لیکن بات یہ کہ جیسے سورت الاحزاب کی آیت نمبر 59 ہے, تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ازواج مطہرات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں اور ساری مومن عورتوں کو ذکر ہے کہ وہ اپنی چادروں کو لٹکا لیں, یعنی ڈھیلی چادر کو اور اس کا ایک پلو لٹکا لیں. اب یہ جو پلو ہے یہ تھوڑا اوپر سے تھوڑا نیچے سے, کئی لوگ اس کو یوں کر لیتے ہیں, کئی لوگ یوں کھینچ لیتے ہیں. جیسے آپ کو یاد ہوگا پہلے گھونگٹ نکالتا تھا کہ دے آر ناٹ مسلمز بٹ دے ڈو دیئر گھونگٹ بیکاز آف فطرہ کے اندر ہے ایک چیز, ایک شرم ہے. تو ہر کلچر اور ہر علاقے کے اعتبار سے اس کا سٹائل فرق ہو جاتا ہے. سعودی عرب میں ایک طرح سے لیتے ہیں, ایران میں اگر آپ دیکھیں تو وہ اور طرح سے تھوڑا لیتے ہیں. ان کی چادریں بالکل نیچے تک ہوتی ہیں, تھوڑا اوپر سے کھینچا ہوتا ہے, تھوڑا یہاں سے بالکل بندھا ہوتا ہے. ٹرکی میں تھوڑا اور سٹائل ہے, ملیشیا میں اور طرح ہے, لیکن کہیں پر بھی بال کھولنے کا کوئی گنجائش نہیں ہے, کہیں بھی کان کھولنے کا نہیں, گردن کھولنے کا نہیں, صرف رہ جاتا ہے چہرہ. اس میں مستحب اس لیے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسی روایات ملتی ہیں کہ جس میں خواتین نے کیا, ایسی بھی ملتی ہیں کہ جس میں نہیں ہے. لیکن دنیا کے معاملے میں ہم آگے جانا چاہتے ہیں تو دین کے معاملے میں بھی آگے ہونے میں کیا حرج ہے. جو شخص نماز نہ پڑھتا ہو اس کی قربانیاں اور صدقات قبول ہے. ایک چیز یاد رکھیے کہ کسی بھی عمل کی قبولیت کا فیصلہ کوئی انسان نہیں کر سکتا ہے, کہ اللہ کو پتا ہے کہ کون کس چیز میں آگے ہے. اب ہر عبادت الگ الگ ہے اور اس کا حساب بھی الگ الگ ہے. مثلا جس طرح آپ کچھ پیپرز دیتے ہیں تو وہ کمپلسری ہیں, کچھ ہیں جو آپشنل ہوتے ہیں, لیکن ایک پیپر میں آپ فیل ہیں تو باقی سب میں ضروری نہیں کہ فیل ہی ہوں. اب نماز ایک ایسی چیز ہے کہ بعض جگہوں پر آتا ہے کہ ایمان اور کفر کے درمیان فرق کرتی. اس بنا پر بعض کا خیال ہے کہ جب وہ ایمان سے ہی نکل گئے تو پھر باقی چیزوں کا کیا فائدہ. بعض کے خیال میں یہ ہے کہ اگر وہ توبہ کر لیتے ہیں کسی بھی وقت اور وہ واپس پلٹ آتے ہیں تو یہ نیکیاں ضائع نہیں ہوں, یہ نیکیاں ساری ساتھ ہی ہوں گی. بہرحال جو نہیں پڑھ پاتے ان کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے اور ان کو سپورٹ بھی دینی چاہیے, مگر یہ یاد رکھے کہ پہلا سوال ہے نماز کے بارے میں. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہندوستان میں کافی یہ ہے استان زیارت پیر بابا کے پاس جاتے ہیں, پھر جہاں پہ میں تھی پہلے وہاں پہ سب نہیں ہوتا تھا, جب وہاں گئی تب پہلی بار میں دیکھا, اور عید میلاد النبی سیلیبریٹ کرتے ہیں. مطلب ان سب میں ایمان رکھنا چاہیے کہ نہیں؟ جیسے حاجی علی وہاں پہ مطلب سارے ریلیجنز کے ہی جاتے ہیں آلموسٹ. دیکھیے کوئی بھی چیز کرنی چاہیے یا نہیں, اس کے لیے اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت زبردست ایک کرائٹیریا دیا قرآن کا, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. اب آپ بتائیے کہ قرآن مجید میں کہیں کسی زیارت کا لفظ ملتا, کسی پیر بابا کا ذکر ملتا ہے قرآن میں؟ ایسی کوئی چیز نہیں ہے ہی نہیں. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسا کیا؟ بلکہ اگر آپ سیرت پڑھیں کلیئرلی واقعات ملتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا تو صرف بت ہی نہیں بلکہ بتوں کے جو آستانے تھے وہ سب ختم کروائے, کئی خالد بن ولید کو بھیجا, کئی حضرت علی کو بھیجا, اور تصویریں مٹوائیں, بت ہٹوائے, آستانے ختم کیے اور سب کچھ صاف کر دیا. کیونکہ دیکھیے شرک ایسی چیز ہے کہ جس سے سارے عمل ضائع ہو جاتے. میں یہ کہتا ہوں کہ ہاؤ مینی الکوہولکس ول یو فائنڈ ان دی ورلڈ, ہاؤ مینی مرڈررز ول یو فائنڈ ان دی ورلڈ, ہاؤ مینی سورسررز ول یو فائنڈ ان دی ورلڈ. These are all major sins and they're all there, and yes, you will be getting sinned for it. But then there's one sin that is so big that is committed by a majority of the people of today, which is shirk, which most people are ignorant about. And this is such a sin that does not get forgiven whatsoever. Allah subhanahu wa ta'ala is most merciful. He is Ar-Rahman, He is Ar-Rahim. But yet, this is one sin that He's made an exception for, that He will not forgive people for this. So it's very important to know that whenever it comes to us at least, maybe we can't do anything, maybe we can't say anything, but inside our hearts, we should know that it is wrong, because Allah subhanahu wa ta'ala hates such a thing, and so should we. Again, my question is, did the Prophet sallallahu alayhi wa sallam celebrate his birthday? He never did so. تو جو کام آپ نے نہیں کیا
جب ہم وہ کرتے ہیں تو وہ بدعت کہلاتا ہے، کیونکہ آپ نے خود اس کا کوئی ثواب نہیں بتایا، نہ آپ نے خود کیا، یہ بعد میں پھر آہستہ آہستہ رسمیں پڑی ہیں۔ تو ان کے بغیر بھی اگر دین مکمل ہوتا ہے تو ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسلام میں دو چیزیں بتائی گئی ہیں کہ ایک تو عبادات ہمارے ہیں اور ایک ہے معاملات۔ تو ان عبادات اور ورشپ جو بھی، مطلب کہ جیسے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فجر کی نماز یو نو آئی فیل ایکسٹرا ریلیجیس ٹوڈے تو میں دو نہیں پڑھوں گا تین پڑھ لوں گا، نہیں دو ہی پڑھنی ہے۔ تو دس کمز ان دا کیٹیگری آف ورشپ۔ سملرلی ڈوئنگ اینی تھنگ، میکنگ سم تھنگ ا پارٹ آف دا ریلیجن اور ریموونگ ا پارٹ آف دا ریلیجن رائٹ بیکمز سم تھنگ دیٹ یو ایڈنگ آن اور سم تھنگ دیٹ یو ریموونگ، اٹ بیکمز ا بدعت، ٹیکنگ دا لا ان یور ہینڈ۔ So when we don't find that in the Prophet's life, when we don't find that Allah subhanahu wa ta'ala said such a thing in the Quran, for example, celebrating birthdays, not the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's, just our birthdays. And there's ikhtilaf in that. Should we not? Is it makruh? Is it haram? So there's still ikhtilaf in that. You could do it, you can't do it. Better not to do it. But when it comes to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, it's not a matter of mamlaat, it's a matter of ibadat. So then what happens is that we have to be careful in that regard. We have to know that we cannot add something onto the religion like that. Isko aap is example se samjhe ki jaise aap mein se agar kisi ne law padha to jo bhi kisi cheez ka khaas qanoon hota hai usme kisi bhi law giver ke ilawa kisi dusre ko ijazat nahi hoti ki usme koi usme kuch add kare ya usme se koi shirk nikal de. Agar koi aisa kare to mujrim hota hai. کسی ملک کے کانسٹیٹیوشن کو کوئی چینج نہیں اس طرح کر سکتا، تو ہاؤ کم کہ ہم اللہ کی کتاب میں اپنی مرضی سے تبدیلی کر دیں، اس میں کچھ چیز ڈال دیں اور کچھ اس میں سے نکال دیں؟ تو دس از اے بگ سین۔ سی ا لاٹ آف ٹائمز یو سی ا لاٹ آف کوسچنز ایون رائٹ ناؤ، آئی ایم ناٹ دیٹ ایجوکیٹڈ اباؤٹ سچ تھنگز، بٹ آئی فیل دیٹ وی آر ناٹ ایجوکیٹڈ انف، وی ہیو ناٹ ریڈ دی ہینڈ بک، وی ہیو ناٹ ریڈ وٹ اللہ سبحانہ و تعالی ہیز میڈ دی لاز فار اس، وی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو لیو اور لائفز، and that's what it's there for, it's to guide us towards the right path. But many a times we don't realize, you see, every single prophet, they were given a certain miracle, they were given certain signs to show to their people that come back to Allah subhanahu wa ta'ala, don't do shirk. That's what every single prophet came here for, right? Believe in the last day. And every prophet was given a miracle. The Prophet Isa alayhi salam, he could raise up the dead by the idhn of Allah subhanahu wa ta'ala. The Prophet Musa, we all know that when he threw the staff, it turned into a snake. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he was also given the sign of splitting of the moon, the Ashab al-Suffa, when he had a bowl of milk in his hand and everyone drank from it. And these are all miracles. But yet we just hear these things. For a proof for ourselves, is the biggest miracle is the Qur'an. And yet we don't realize. It is a miracle, yet we don't see the clear signs inside of them. And yet we choose to believe something other than that. Where I think it's a fault of our own that we don't educate ourselves in that regard. I want to ask, you said that we would be asked about our age and our knowledge and wealth and everything. So what would be your advice to the young generation, those we are studying? How can we contribute to Islam? And how can we contribute to our family and nation and Muslim Ummah? Good. اس میں آپ دیکھیے کہ جیسے چار چیزوں کا سوال ہے تو ہر ایک الگ کیٹیگری بنائیے، اپنا ایک خود انالیسس چارٹ بنائیے، آسک یور سیلف سم کوسچنز، ٹھیک ہے، سیلف انالیسس لسٹ، چیک لسٹ بنائیے، ایک کے اوپر لکھیے کوسچن نمبر ون، جیسے اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھے گا ہمارے عمر کے بارے میں، لائف کے ایک خاتون کی زندگی کے تین رول ہوتے ہیں، تین پارٹ ہوتے ہیں، پہلا ہے اس کے پیرنٹس کے گھر کا حصہ جس میں اس کی اپ برنگنگ ہوتی ہے اور پریپریشن ہوتی ہے فار فردر ریسپانسبلٹیز کو دینے کے لیے، جس میں اسے ایجوکیشن لینی ہے، دنیا کی لینی ہے، دین کی لینی ہے، ایک اچھا انسان بننا ہے، اچھا مسلمان بننا ہے، اور اسپیشلی اس کا جو بحیثیت ایک عورت کے رول ہے، بینگ اے وومن شی شوڈ نو ہر رول، کیونکہ اگر وہ سارے رول بھی کرے اور وہ رول ادا نہیں کرے تو اس کی ریسپانسبلٹیز فلفل نہیں ہوتی. And what is that role? After marriage, she is a wife. She should know ki ek achhi wife ki kya characteristics hain. Who is a good wife? Uski kya responsibilities hain? She must know before becoming a wife. Kyunki shaadi ka shauk to sabko hota hai. Intezaar bhi hota hai.
ہر لڑکی ماں باپ کے گھر میں اس سے انتظار میں ہوتی ہے جب جوان ہو جاتی ہے کہ میں اپنے گھر چلی جاؤں. اب اپنے گھر تو مل گیا لیکن یہ نہیں پتا کہ جس شخص کے ساتھ جا رہی ہے اس کے رائٹس کیا ہیں مجھ پر. پھر اس کے بعد ایک اگلا رول ہوتا ہے اس کا ماں بننے کا. بہت سی عورتیں ماں بن جاتی ان کو نہیں پتا کہ ماں کی ریسپانسبلٹیز کیا ہیں. Who is a mother? کیونکہ قیامت کے دن ماں سے پوچھا جائے گا کہ اس نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کی. وہ دنیا بھر کو پڑھاتی پھرے لیکن اگر اس نے اپنے بچوں پہ توجہ نہیں کی تو اس سے سوال ہوگا. ہم سب اپنے بچوں کے کھانے پینے کپڑے ہر چیز کا کتنا غم کرتے ہیں. ان کو یہ نہیں ملا, ان کے پاس یہ نہیں, کیا کیا مائیں تکلیفیں اٹھاتی ہیں اور دنیا کی نعمتیں دیتی ہیں. مگر وہ جو ریسپانسبلٹی ہے کہ ہمیں ایک اچھی جنریشن کو ریز کرنا ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت گزار ہو, فرما بردار ہو, اس کے لیے ہم کتنی دعائیں مانگتے ہیں, کتنی پینز لیتے ہیں, کیا انتظام کرتے ہیں. اچھا اسکول, ایک سے ایک اچھا اسکول, سب سے مہنگے اسکول میں اپنے ملک میں نہیں دوسرے ملکوں میں بھی ایجوکیشن کے لیے بھیج رہے ہیں. چاہے اپنا جیولری بیچنی پڑے, اپنے زمین بیچنی پڑے, کچھ کریں ہم بھیجتے ہیں. دین کے لیے ہم کتنے پیسے لگاتے ہیں, ایک قرآن کی تعلیم کے لیے, ایک اچھا انسان بنانے کے لیے اپنے بچوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں. تو ہم مائیں بنتے ہیں نا تو فوراً سوچتے ہیں اچھا ایجوکیشن پھر ان کی شادی کہاں ہوگی. یہ نہیں دیکھتے کہ انہوں نے ہمارے بعد انہوں نے دنیا میں رہنا ہے تو ہمارے لیے کون دعائیں کرے گا, ان کو ہم نے ادب سکھایا, اخلاق سکھایا یا نہیں, یہ نماز کے پابند ہوئے یا نہیں. تو اپنی عمر, عمر کے حصوں کو دیکھیے, بچپن, جوانی, اور جوانی میں شادی, شادی کے بعد بیوی, بیوی اور ساتھ ماں, ماں کے بعد بننے کے بعد پھر بڑھاپے کی زندگی آتی. تو بڑھاپے میں کیا کرنا ہے ابھی سے پلان کیجئے, کیونکہ یہ طاقت نہیں رہے گی, یہ ہمت نہیں رہے گی, نہ اس طرح نماز پڑھ سکیں گے جو آج جوانی میں پڑھ رہے ہیں, نہ اس طرح آپ باقی اچھے اچھے کام کر سکیں گے. اس ایج میں کیا کرنا ہے, صرف ایک ساس بن کے ہم نے بچوں کے معاملات میں انٹرفیئر کرنا ہے, یا روتے دھوتے رہنا ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں, یا وہ اپنے مسائل لا کے ہمیں ہارٹ اٹیک کروائیں. یہ نہیں ہے رول ہمارا. ہمیں اپنی آخرت کا بھی سوچنا ہے کیونکہ ہماری زندگی کا آخری حصہ آ گیا ہے, پتہ نہیں کتنے دن کے مہمان ہیں. تو زیادہ وقت آخرت کی تیاری کے لیے. اب تو عمر کو پہلے لے کے اس کو انالائز کر لیجئے کون کون سے دور ہیں. میں نے اپنی زندگی کے پچھلے سارے سالوں کو اس طرح انالائز کیا ہوا, فرسٹ 5 ایئرز میں نے کیا کیا, اگلے 5 میں کیا کیا, پھر 5 میں کیا, 5 کا چنک میں نے اپنے سارے انالائز کیے, اور آئندہ کیا کرنا ہے, یعنی ایک رف اندازہ, کیونکہ کسی کو نہیں پتا کل کیا کرنا ہے, لیکن ایک نیت اور ارادہ تو ہوتا ہے نا ہر ایک شخص کا. دوسری چیز یہ ہے کہ علم پر عمل کتنا کیا, روز کچھ نہ کچھ سیکھیں, اور جب سیکھیں اس پر عمل کر لیں. صدقے کا پڑھا ہے جا کے صدقہ کر لیں. ایون جیسے مجھے پڑھانا ہوتا ہے تو جو میں پڑھتی ہوں تو میں سوچتی ہوں اچھا آج اس میں سے میرے عمل کی کون سی بات ہے. کسی ایک چیز پر بھی جب میں اپنے شعور کے ساتھ عمل کر لیتی ہوں تو میرے اندر اتنا اطمینان اور خوشی اور راحت ہوتی ہے کہ مجھے لگتا ہے جیسے یہی جنت مل گئی. ایک عجیب چیز ہوتی, اور اس ایکسپیرینس کو آپ دیکھیں گے سب سے رچ ایکسپیرینس ہوتا ہے کہ جب انسان کو کوئی نئی بات دین میں پتا چلے اور اس پر عمل کر لے, اور پھر بھول جائے تو پھر دوبارہ یاد ہے پھر دوبارہ عمل کر لے. تو اپنے علم پر کس کس چیز کا ہے اور کیا نہیں ہے. نمبر ایک, فرائض کا علم ہم سب پر فرض ہے. نماز, روزہ, حج, زکات کیسے ادا کرنا ہے, وی مسٹ لرن. اور صرف اس میں نہ رہ جائے جو اس وقت آپ کو معلوم ہے, اس سے آگے جائیے, مزید سیکھیے, چاہے دنیا کا علم ہو چاہے دین کا علم ہو. یعنی ایک کمٹمنٹ کیجئے علم کے ساتھ کیونکہ فریضہ ہے وہ. اس کے بعد یہ کہ ساتھ ساتھ عمل کی تو بات ہو گئی, کیا آتا ہے اور کیا نہیں ابھی آتا اس کی بھی لسٹ بنائیے. ابھی تک مجھے کیا نہیں آتا, آپ دیکھیں گے کہ جو آتا ہے اس کے مقابلے میں کچھ زیادہ جو ابھی تک نہیں آتا, تو وہ آپ کو چین نہیں لینے دے گا. آپ اپنی زندگی کا ہر روز کچھ فکس کیجئے کہ مزید, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سکھایا تھا وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, یہ اللہ کے رسول کو کہا جا رہا ہے. آپ کہیے کہ اے میرے رب مجھے علم اور زیادہ دے, یعنی کہ مال اور زیادہ دے. مال کی تو ہم خود ہی اس کہتے ہیں, اور علم دے. میں بس ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ a lot of times the elders they give up hope, they say that we're not young anymore, we can't learn anymore, but that's not true because life is it's a learning process until you die, until you breathe your last breath. So it's very important not to give up hope for even the elders, that they should also pursue their religious studies. They should also know that what their farz are. They might be doing things which could lead them in the hereafter to the wrong way. So, you know, that's just one thing, because a lot of times I hear that, nahi, nahi, hum toh bade ho gaye hain. But that's not an excuse, because you're still in this world. This life is temporary. بلکہ آخری حصہ زندگی کا اور کیئرفلی گزارنا چاہیے, کیونکہ
اعمال کا انحصار آخری حصے پر بھی ہے کہ اینڈ پہ کیا کرتے ہوئے جاتے ہیں، دی وے یو ڈائی. پھر آپ دیکھیے کہ یہ جو کیا آتا ہے اور کیا نہیں آتا سیکھنے کے ساتھ، پھر اگلا سوال ہے کہ جسم کے ساتھ کیا کیا. روز جب آپ تھکتے ہیں نا تو اپنے آپ سے ایک کوشچن کیا کریں، کس چیز میں تھکیں؟ آنکھیں تھکے کیا دیکھ رہے تھے؟ کان تھکے کیا باتیں سن رہے تھے؟ پاؤں تھکے کہاں کھڑے تھے؟ قیام میں کھڑے تھے یا سر کچن میں کھڑے تھے؟ یعنی کیا چیز تھکا رہی ہے آپ کو، کس کام میں؟ اس میں نیت کیا ہے آپ کی؟ اس کا طریقہ کیا ہے؟ کیوں کر رہے ہیں وہ؟ مثلاً اگر آپ ڈاکٹر بن رہے ہیں، آپ کیوں ڈاکٹر بن رہے ہیں؟ آپ پڑھے جا رہے ہیں، راتوں کو جاگ رہے ہیں، پین کلر لے رہے ہیں، پھر جگا رہے ہیں اپنے آپ کو، پھر تیار کر رہے ہیں، کیوں ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں؟ یہ علم کیوں حاصل کر رہے ہیں؟ نیت کیا ہے؟ اس کو پڑھ کے کریں گے کیا؟ کیونکہ بہت سے لوگ صرف ڈگری لینے کے لیے پڑھتے ہیں اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں کرتے. کچھ بھی کر رہے ہو آپ، ضرور دیکھیے کہ الٹیمیٹ گول کیا ہے اس کا. تو ہر روز چند سوال اپنے آپ سے کرتے رہیے. پھر ایک ہے اپنے حقوق اور ایک ہے بندوں کے حقوق. اپنے حقوق میں ہم بہت خود غرض ہوتے ہیں، ہمیں یہ بھی ملنا چاہیے، بھی ہمارا رونا کیوں ہوتا ہے؟ ماں باپ کے ساتھ تو کیوں روتے ہیں کہ یہ نہیں دیا آپ نے، یہ نہیں دیا، یہ نہیں ملا، یہ نہیں کیا. شوہر کے ساتھ میں کیوں کمپلینٹس ہیں؟ کس چیز کی؟ ہمارے حقوق نہیں مل رہے. گورنمنٹ کے آگے کیوں کمپلینٹس ہوتی ہیں؟ یہ نہیں مل رہا، وہ نہیں مل رہا. ہر وقت ہم اپنے بارے میں بہت سوچتے ہیں، اس کو تھوڑا کم کیجیے اور یہ سوچیے کہ ہم دوسروں کو کیا نہیں دے رہے. کیونکہ ہم دیں گے تو دوسروں کو حق ملے گا. اور ان کو کیا کیا دینا ہے؟ ان کو صرف روٹی کپڑا مکان کی بات ہی نہیں ہے، یہ تو ان کی دنیا بنانے کے لیے. کسی بھی انسان کو آپ سب سے قیمتی گفٹ جو دے سکتے ہیں وہ اس کی آخرت کی نجات کا تحفہ ہے، کہ اس کو ایک اچھی ایڈوائس، ایک اچھے عمل کی بات، ایک اچھے طریقے کی کچھ نہ کچھ فائدہ مند چیز اس کو سکھائیے. آپ دوسروں کو بھلا سوچیں گے، اللہ آپ کو بھلا کرے گا. آپ نے جب یوتھ کا لفظ کہا تو مجھے بس یہ بات مائنڈ میں آئی کہ وی سم ٹائمز لیو اے پرپزلیس لائف، وی جسٹ ڈو تھنگز، وی جسٹ ٹینڈ ٹو ویئر لائف ٹیکس اس، یو نو وی گو. اینڈ یسٹرڈے آئی واز ٹاکنگ ٹو ون آف دی اسکالرز اینڈ ہی سیڈ دیٹ اے پرسن ہو لیوز اے پرپزلیس لائف ڈزنٹ ہیو اے پرپز اور اے ویژن، دی قدر آف اللہ از واٹ لیڈز ہم، بٹ اے پرسن ود ویژن اینڈ پرپز بیکمز دی قدر آف اللہ. رائٹ point being that we need to have a vision in life, we need to have a purpose to our lives, otherwise we're just living meaningless lives. Vision could be our personal objectives to reach Jannat al-Firdaus, to make Allah subhanahu wa ta'ala happy with us, right? So when people don't have their visions in life, when people just do things without any meaningful intention, it could become wrong. So point being that, for example, let's say I want an iPad. Now, it's the exact same iPad that I want, but the intentions behind of it could be multiple. The first intention could be that I want it because all my friends have it. Another intention could be because I want it so that I could do my university work on it. Another intention could be I want it so that I could prepare for my lectures and as a result benefit people out of it. Or I want it to impress a girl or to impress a guy. So now they're all four intentions for the exact same thing, but that intention is what, you know, leads you to doing something wrong or right. Whether it be driving in a car. On one side of the road, there's a club. And it's going like... And on the other side of the road, there's the adhan going on. Allahu Akbar, Allahu Akbar. You want to buy a car, but you need to know the intention behind it. Do you want that car so that you could, you know, go to the club? Or do you want that car so that you could go to the masjid with it? And as a result, that car becomes a zariah for you to go to hell. میرا سوال یہ ہے کہ کافی بار ذکر کیا جاتا ہے کہ ایسے کچھ خاص لوگ ہیں جن کو جنت میں داخلہ ملے گا بلا حساب ولا حساب، اگر آپ ان کے بارے میں بتائیں گے کہ یہ لوگ کون ہیں اور ان کے اعمال کیسے ہوں گے؟ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو شرک نہیں کرتے اور نہ ہی شگون لیتے ہیں، بیڈ اومنز وغیرہ جو، اور وہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو تعویذ نہیں کرتے، یعنی دم نہیں کرواتے، کسی سے کہتے نہیں کہ ہم کو دم کریں، اور اپنے رب پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں. یعنی کہ جو کنکلوژن ہے اس کا وہ یہ ہے کہ وہ شرک سے بچے ہوئے ہوتے ہیں، کہ جب انسان اللہ تعالیٰ کو پہچان جاتا ہے اور ہر طرح کی جو شرک کی گندگی ہے اس سے وہ پاک کر دیتا ہے اپنے عقیدے کو،
تو یہ چیز سب سے زیادہ اللہ کو پسند آتی, کیونکہ ایسوسیٹنگ پارٹنرز ود اللہ ان اینی وے از دی ورسٹ سین. بیفور اینی تھنگ ایلس کمز آور بیلیف, بیفور اینی ایکشن دیٹ وی ڈو بیکمز آور انٹینشن وائی وی آر ڈوئنگ اٹ. ناؤ وین آور بیلیف ہیز اے ڈاؤٹ انسائیڈ آف اٹ, دیٹ پٹس اس ان اے اسٹیٹ آف منافقت. Right, that puts us in a state that we become a munafiq. And we all know what the consequence of a munafiq is, that he is in the lowest regions of the hellfire, and he abides therein eternally. So number one thing that we all should look at is our iman. Do we actually believe in Allah subhanahu wa ta'ala? Do we have any doubt inside of us? Do we say that, yeah, we're Muslims by name, but are we really Muslims by heart? Right? So it's a check, it's a reminder to everyone over here, and even to me, that never have doubt inside of you, because that is one thing that could literally take you from here to there. You might pray, you might do many other things. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, his hadith, could I warn you of a thing that is worse than Dajjal? And that is when a person prays and he makes his prayer better because someone else is watching him. So the concept over here is that when you do something, even good deeds, but you're not doing it for Allah subhanahu wa ta'ala, you don't have the true ikhlas in there. So number one comes belief, and then you have your actions that go with it. And your actions have to be pure of what? Have to be pure of shirk. And the only way we can do that is that if we educate ourselves about the different issues. Assalamu alaikum. Which way is the best way to pay zakat? In cash or in kind? It depends who the recipient is. If the recipient needs food, then it's better to provide food, because sometimes we give them money and then they buy drugs. So it's up to you. There is no hard and fast rule that pay cash or gold or food or clothes or anything else, as long as it is for the poor. Ji. ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے, سٹرگل کرتی رہیں, دعا بھی کرتی رہیں. اور جو راستے میں رکاوٹ ہے, رکاوٹ دو طرح کی ہوتی ہے, ہرڈلز ٹو ٹائپس ہوتے ہیں. ون از انسائڈ اس, ہمارا اپنا دل نہیں مانتا ہوتا. کبھی ہم ہسبینڈ کو بلیم کرتے ہیں, کبھی کسی اور کو کرتے ہیں کہ ہمیں اجازت نہیں کرنے کی, جبکہ ہمارے اپنے دل میں مرضی نہیں ہوتی. اینڈ دی ادر تھنگ از کہ ہمارا جو سراؤنڈنگ ہے, جو ہمارا ماحول میں کسی کام سے روکتا ہے. تو ہمیں دونوں چیزوں کا خیال کرنا ہے کہ اگر اندر کی رکاوٹ ہے تو اللہ سے رو کے دعا مانگے کہ اللہ میرا دل کھول دے اور میرے لیے اس کام کو آسان کر دے. کتنا بھی مشکل کام ہو دین کا, اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے, ہم خود سے نہیں کر سکتے, اس لیے اللہ سے مانگے. جو جو چیزیں آپ کو پتہ چلتی جاتی ہیں کہ یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, ایک لسٹ بنا لیں, پھر اپنا چیک کریں میں کرتی ہوں کہ نہیں کرتی. اچھا نہیں کرتی, اچھا کیوں نہیں کرتی, ریزن معلوم کریں. اچھا کچھ بھی نہیں, صرف سستی ہے, تو اللہ سے دعا کریں اللہ تو میری سستی دور کر دے. اچھا کچھ نہیں, لوگوں کا خوف ہے, آپ دعا کریں اللہ میرے دل میں لوگوں کے ڈر سے زیادہ اپنا ڈر ڈال دے. پھر کیا ہے, دنیا کے کسی حقیر فائدے کے لیے اللہ میرے دل میں جنت کا شوق لگا دے اور اس فائدے کی لالچ میرے دل سے دور کر دے. وٹ ایور دا ریزن یو فائنڈ یور اون سیلف, بی آنےسٹ ٹو یور سیلف, اس کو سمجھ کے اس کے لیے دعا کریں, اسٹرگل کریں. پھر قبولیت کے وقت میں مانگے, کہ جس وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں, قبولیت کا ایک وقت اذان کے بعد دعا کرنا, ہم اکثر اس کو کھو دیتے ہیں. میں اکثر سوچتی ہوں کہ اس وقت کیوں دعا قبول ہوتی, کیونکہ اس وقت اذان کا جواب دینا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں حی علی الصلاح, حی علی الفلاح, نماز کی طرف اور کامیابی کی طرف. ہم کہتے ہیں بالکل لا الہ الا اللہ قوت الا بالله, سب پڑھ کے پھر ہم دعا مانگتے. اب کون ہوگا جو دعا مانگ کے پھر نماز نہیں پڑھے گا, کیونکہ وہ العمل الصالح یرفعه, جو دعائیں ہوتی ہیں, جو پاکیزہ کلمات ہوتے ہیں, نیک عمل ان کو اوپر لے جاتے ہیں. یعنی جو ہماری دعائیں ہوتی ہیں یا ذکر ہوتا ہے, ان کو اگر نیک عمل کی سواری مل جائے تو ایک دم شوٹ کر کے اوپر تک پہنچتی ہیں. تو اس لیے اپنا ساتھ ساتھ انالیسس, ساتھ ساتھ دعائیں, ساتھ ساتھ سٹرگل, اور اللہ کے آگے رونا دھونا اور استغفار. کوئی نیکی جس کے بعد انسان مغرور ہو جائے وہ برباد ہے, اور کوئی گناہ جس کے بعد انسان شرمندہ ہو اور پریشان ہو وہ اللہ کے قریب کر دیتا ہے انسان کو. تو نیکی اور بدی itself is just an action. کیا چیز اس کو نیکی کو نیکی بناتی ہے اور کیا چیز برائی کو برائی بناتی ہے, اس your intention behind the way you have done it. تو بہت ضروری ہے کہ نظریں اپنے اوپر ہی رہیں.
کیونکہ ہماری زیادہ تر لوگوں پر رہتی ہیں، وہ کیا کر رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، اس نے ٹھیک نہیں کیا، اس نے ٹھیک نہیں کیا. وی ہیو نو ٹائم لیفٹ کہ ہم ذرا اپنے اوپر دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. انشاءاللہ جب ہم اپنے لیے آنےسٹ، مخلص، سچے، ٹروتھ فل اپنے ساتھ ہو جائیں گے تو انشاءاللہ بہت سے کام کرنے آسان ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. تھوڑی سی دعا کر لیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا لطاف جو کچھ ہم نے پڑھا ہے، جو سنا ہے، تو اپنی رحمت سے اسے قبول کرنا اور ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنا. یا اللہ ہمارے دلوں کے سارے شکوک شبہات کو دور کر دے، ہر طرح کے ڈاؤٹس ہمارے دل سے نکل جائیں، ہمارے ایمان کو مضبوط کر دے، ہمارے یقین میں اضافہ کر دے، ہمارے آخرت کا سفر آسان کر دے، ہماری ہمیشہ کی زندگی کو خوشگوار کر دے. یا رب العالمین تو ہمارے والدین پر اپنی رحمت فرما، ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے شوہروں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہمارے گھروں میں سکون اور اطمینان پیدا فرما، ہمارے رزق میں برکت پیدا فرما. یا اللہ ہماری آخرت اچھی کر دے. یا رب العالمین ہمیں قبر کے عذاب سے بچا لے، ہماری موت کو آسان کر دینا. یا اللہ سکرات موت آسان فرما دینا. اللہ بری بیماریوں سے محفوظ رکھنا. یا رب العالمین ہماری قبروں کو روشن کر دینا، حشر کے دن کھڑے ہونا آسان کر دینا، ہمارا حساب آسان کر دینا، ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا. یا رب العالمین ہمیں اپنے لیے، اپنے دین کے لیے، اپنے دین کے کام کے لیے چن لے، اپنے دین کی خدمت کے لیے چن لے. یا اللہ اس گھر پر اپنی خیر و برکت نازل فرما. یا اللہ انہیں اس کام کا بہترین اجر عطا فرما، اس محفل کو ان کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا، ان پر، ان کی آل اولاد اور نسلوں پر اپنی رحمتیں فرما. اور یا اللہ ہم سب کو اپنے دین کے بہترین کام کے لیے چن لے، ہمارے دلوں کو کھول دے، ہماری غفلت کو دور کر دے، ہمیں شیطان کے شر اور فتنوں سے محفوظ رکھ اور دنیا کے فتنے سے محفوظ رکھ. اللہ تو ہمارا خاتمہ ایمان پر کرنا، اسلام پر کرنا اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر کرنا. ربنا تقبل منا. یا اللہ جتنی بھی بہنیں آئی ہیں، جو بھی سن رہے ہیں، ان سب کا آنا سننا قبول فرما. یا اللہ آج کی محفل ہمارے حق میں حجت بنے، ہمارے خلاف نہیں، اور اس سے بے پناہ خیر نکال. یا اللہ اس کو ذریعہ بنا گھر گھر کو اپنے دین کی بات کو روشن کرنے کا، اور ہم سب کو بہترین کوششوں کے کرنے کے طریقے اور راستے سکھا دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي آمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك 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 ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.